सकीना जब घर आई तो अनम भागकर अपनी माँ से लगी लगी अम्मा, माँ मुझे शादी नहीं करनी चाचा शफीक से। वो रोते हुए बोली, तू क्या बोल रही है, ठहर सामान रख लूँ फिर मैं अंदर। सकीना ने उसे अलग किया, सामान कमरे में लेकर लेकर दाखिल हुई तो कदीर घोड़े बेचकर सो रहा था। वो बाहर आई तो अनम मस्तूर रो रही थी। सकीना ने उसे चुप करवाया। बोल, तुझे क्या किसने बोला शफीक से तेरी शादी हो रही है? सकीना को लग रहा था उसे गलत फहमी हुई है। कदीर ऐसा तो नहीं करेगा। अम्मा मेरे सामने अब्बा ने शफीक चाचा से कहा कल मुझे ब्याह कर ले जाए। अम्मा मुझे उससे शादी नहीं करनी, मुझे पढ़ना है। वो हिचकियाँ लेने लगी। सकीना को अपने कानों पर यकीन नहीं आया। क्या ऐसा मुमकिन था? कदीर कैसे मान सकता था? लेकिन अनम भी झूठ तो नहीं बोलेगी। दिल और दिमाग में एक जंग चल रही थी। कदीर ने तो वादा किया था, फिर कैसे वो ये फैसला कर सकता है? वो वहां से उठकर बाहर चल दी। गली के नुक्कड़ पर शफीक ने आजकल पान की दुकान खोल रखी थी, लेकिन असल में इसमें नशे का कारोबार होता था। वो अपनी सोचों से लड़ती उसकी दुकान तक जा पहुंची। होश तो तब आया जब शफीक ने पुकारा, वाह सकीना तुझे कब से पान का शौक हो गया? खैर कहती हो तो मीठा पान बना दूं। उसने अपने मुंह से पान की पिचकारी साइड पर फेंकी। सकीना उसे गुस्से से देख रही थी, बस समझ नहीं आ रहा था कैसे पूछे। आखिर बात उसकी बेटी की थी। उसे ऐसे गुस्से से मत देखो, होने वाला दामाद हूँ तेरा। उसकी बात सुनकर वो लखड़ाई जैसे सर पर आसमान आ गिरा हुआ। तो अनम को गलत फहमी नहीं हुई थी, उसकी खुद सारी तसल्लियां झूठी निकली। अभी से मत गिरो, अभी तो तुम्हें मेरी सास बनना है। सकीना को उसकी मकरू हंसी से नफरत हो रही थी। दिल कर रहा था उसे कुछ उठाकर मार दे। मैं ये शादी नहीं होने दूंगी। सकीना ने उसके मुंह पर जवाब दिया, हाँ अगर तू ये नहीं होने देगी तो अगली दफा मैं कदीर को नशे की जगह जहर दे दूंगा, और मैं ऐसा कर सकता हूँ। वजीर हंसते हुए उसने सकीना को धमकी दी, अब जाओ तैयारी करो, और याद रखना अगर इनकार किया तो शौहर से हाथ धो बैठोगी। अब बेटी ये शौहर जिसको चुनो तुम्हारी मर्जी। सकीना का वहां रुकना बेकार था। वो बेजान कदमों से घर लौटी। रात भर दोनों माँ बेटी नहीं सोई। सुबह कदीर ने अनम को स्कूल नहीं जाने दिया। स्कूल कह दिया उसे बुखार है। अनम ने बहुत मिन्नतें इल्तिजा की पर वो नहीं माना। किसी को कानो कान खबर ना हुई। शाम को शफीक अपने चंद दोस्तों के साथ वहां आया। उसे देखकर अनम की जान निकलने लगी। वो उड़ना चाहती थी, पढ़ना चाहती थी, मगर उसके पर काटे जा रहे थे। वो कदीर की तरफ भागी। अब्बा ये जुल्म ना कर, मैं आपकी बेटी हूँ, सगी ना सही सौतेली तो हूँ। बारात दरवाजे पर खड़ी थी और अनम कदीर अहमद के कदमों में गिड़गिड़ा रही थी। वो मुझे 1 लाख दे रहा है और इसके लिए तो मैं तेरी माँ को भी छोड़ सकता हूँ। उसे दूर परे धकेलकर वो बारात की तरफ बढ़े। अम्मा अम्मा रोक ना अब्बा को, मुझे पढ़ना है, उसने शादी नहीं करनी। वो सकीना के कदमों में गिरी। माफ करना बेटी, तेरे लिए मैंने गलत फैसला लिया जो मैंने कदीर अहमद से शादी कर ली। अब मैं मजबूर हूँ, मुझे माफ कर दे। आंसू आंखों में छुपाते वो बाहर निकल गई। अनम को लगा इसका अब सब कुछ लुट गया। मौलवी ने अनम का निकाह करवाने से इनकार किया तो उसने बंदूक निकाल ली। अनम भी डर गई। अगले चंद लम्हों में उसका उस खबीस से निकाह हो गया। ये ले पूरे 1 लाख। उसने निकाह होती ही कदीर को रकम दी। अनम ने अफसोस से बाप बराए नाम को देखा। गन देखकर वो इस कदर डरी कि रुखसती के वक्त कुछ ना बोली। शफीक का घर बहुत बड़ा था मगर वो अकेला रहता था। इसके अंदर जानते ही शफीक ने बाहर के गेट को कुंडी लगा ली। तू अंदर जा, मैं आता हूँ। उसने सामने कमरे की तरफ इशारा किया। वो उस तरफ चलती गई। अनम अगर तू आज इससे हार गई तो तेरी माँ जैसी तेरी हालत होगी। उसने आसपास देखा, एक डंडा पड़ा था जो गालबन सांपों को मारने के लिए रखा गया था। उसने उठा लिया। वो पलंग पर डरी सहमी बैठी थी। कुछ भी हो जाए इस बुड्ढे को तो मैं ऐसा सबक सिखाऊंगी कि बाकी की उम्र याद रखेगा। शफीक अहमद जैसी दरवाजा बंद करते उस तक आया, वो तैयार हो गई। बड़ी सोनी लग रही है तुझ पे तो तभी दिल हार बैठा था जब पहली बार देखा था। कसम से तुझे पाने के लिए तेरी खबीस बाप को बड़ा माल खिलाना पड़ा मुझे। वो जैसी इसका घूंघट उठाने लगा उसने पास रखा डंडा उठाया और उस पर बरसाना शुरू किया। रुक, मैं तेरी चाह निकालती हूँ खबीस इंसान। तेरी वजह से मेरी
पढ़ाई छूट गई, अब तेरी बारी है। उसे मार मार कर अधमोया कर दिया। वो बड़ी मुश्किल से दरवाजे तक पहुंचा और खोलकर बाहर को भागा। रात भर वो कमरे से बाहर रहा। अनम कद की काफी बड़ी थी। उसने अंदर से कुंडी लगा ली। शफीक को सुबह का इंतजार था। अनम ने उसके अरमानों पर डंडा फेंक दिया था। सुबह वो बहुत बुरी हालत में कदीर अहमद तक पहुंचा था। वो तो इसकी हालत देखकर शिथिल रह गया। क्या हुआ शफीक अहमद? उसकी हालत से अंदाज़ा तो लगा चुके थे, लेकिन फिर भी पूछ बैठे होना क्या है। उसने मुझे नज़दीक तक नहीं आने दिया, ऊपर से ये हालत कर दी। वो तो गुस्से से फट पड़े। अनम भी घर पहुंच चुकी थी। उसे वहां देखकर घूरा तो वो सहमा। बता लड़की, तेरा खसम क्या कह रहा है? अभी पास पड़ा डंडा उठाकर उसकी तरफ बढ़े। ना कदीर, अब ये पढ़ाई हो गई है। सकीना ने आगे आकर रोका। तू हट, बस जात, उसे तो मैं बताता हूँ। शौहर से ऐसा सलूक करेगी? बता क्यों किया ऐसा? कदीर अहमद को अपने लाख रुपए हाथ से जाने की फिक्र थी। वो कुछ बोलती इससे पहले कदीर अहमद उस पर डंडों से टूट पड़े और शफीक अहमद जैसी हालत कर दी उसकी। जा शफीक, फिर अब ले जा उसे, और अब अगर कुछ करे तो 2 डंडे बदेना उसकी कमर पर। शफीक अहमद जो काफी देर से तमाशा देख रहा था, अब मुस्कुराते हुए उसे सारा देखकर ले गया वहां से। सकीना ने बेटी को देखा, वो बर्बाद होने जा रही थी। सकीना शौहर ने तो आज नहीं तो कल मर ही जाना है। अगर आज शफीक ने कुछ कर दिया तो तेरी धी रुल जाएगी। वो दरवाजे की तरफ बढ़ी। आज वो सिर्फ माँ बनना चाहती थी। रुक जा सकीना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कदीर डावाडोल से इसके पीछे चल रहा था। नशे ने उससे खूबसूरत मर्द को क्या से क्या बना दिया था। यही लोग जो आज उसे देखकर कराहत महसूस करते हैं, कल यही इसको सलाम करते थे। ना कदीर, आज मैं तुम्हारी बात नहीं सुनूंगी। वो आगे बढ़ती जा रही थी, चेहरा आंसुओं से तर था। शफीक यहाँ नहीं है, मतलब वो घर मोटरसाइकिल पर गया होगा। बच्चे स्कूलों की तरफ रवां दवां थे। आज से सबके पेपर्स थे। कल क्लिप बोर्ड और पेंसिल से भरे वायलेट उठाए भागे जा रहे थे। मेरी बच्ची का आज पेपर था, वो रह गया। इन बच्चों को देखकर वो रोने लगी। शफीक घर जा चुका था। कदीर ने उसे जो हिम्मत दी थी, अब वो इतनी आसानी से तो अनम को वापस नहीं आने देगा, और कदीर कभी भी खुद जाकर अनम को नहीं लाएगा। उसे हर हाल में अनम को वापस लाना था, वरना शफीक इसकी ज़िंदगी तबाह कर देता। उसके कदम खुद ब खुद चलते जा रहे थे। खबर तब हुई जब वो जुबैर के घर के आगे रुकी। ये वो कहाँ आ गई? मुझे अनम को लेने जाना है। वो वापस मुड़ी जब पीछे से दरवाज़ा खुला। सकीना, तुम यहाँ? पीछे से जुबैर की आवाज़ आई। वो आगे बढ़ी। रुको सकीना। उसके कदम वहीं थम गए। कोई काम था। वो चलते इस तक आया और उसके सामने रुक गया। वो शफीक ने। सकीना रो दी। बोलो सकीना, बताओगी नहीं तो पता कैसे चलेगा? उन्हें सकीना की हालत कुछ बुरा होने का एहसास दिला रही थी। उसने मेरी बच्ची से ज़बरदस्ती शादी कर ली। उसने सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। वो उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर देगा। मेरी बच्ची कहीं की नहीं रहेगी। उसे बचा ले। उसके सामने बैठती वो हाथ जोड़कर बोली, रो मत सकीना, मैं करता हूँ, अभी पुलिस को कॉल करता हूँ। कम उम्री में शादी जुर्म है। जुबैर ने उसे उठने का कहा, मगर उठाने से गुरेज किया। उसने साइड पर होते पुलिस को कॉल की। उसने सारी बात समझा दी। मानो और उसकी बहनें भी स्कूल जाने के लिए निकल रही थी। मानो, बेटा, बहनों का ख्याल रखना और पेपर अच्छे से देना। उसने प्यार से मानो के सर पर हाथ फेरा। वो साबत में सर हिलाती अपनी बहनों को लेकर वहाँ से चली गई। जुबैर ने अफसोस से उसे देखकर रशकंदा जाते हुए उसकी आवाज़ भी साथ ले गई थी। मेरी बच्ची। सकीना फिर से रोने लगी। मलिक साहब, आज मेरी बच्ची का पर्चा भी है, वो रह जाएगा। उसकी साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। जुबैर ने उसे साथ चलने का कहा। इशारा। सकीना उसके पीछे चल रही थी। वो लोग शफीक के घर की जानिब चल दिए। नसीम ने मीनू को वर्दी पहनाकर तैयार कर दिया। अब मसला स्कूल छोड़ने का था। अम्मा, मुझे देर हो रही है, अब्बा कब आएगा? वो कब से एक ही सवाल पूछ रही थी। नसीम का तो सर पक गया था। ओ बीबी, आ जाए, और भी काम है उसे। नसीम ने उकताहट से जवाब दिया। अम्मा, तुम ऐसे कैसे जवाब दे रही हो? मैं अब्बा को बताऊंगी। वो उसे धमकी देने लगी। हाँ तो किसने कहा था उल्टे सीधे काम करो? अच्छे भले 2 घरों में दुश्मनी करवा दी तुम बच्चों ने। अब कलसूम तो मुझे देखना भी नहीं चाहती। नसीम को इस बात का
صدمہ پہنچا تھا۔ آج پہلی بار کلثوم اسے دیکھ کر سائڈ سے گزر گئی، بات تک نہیں کی اس سے۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، وہ سختی سے بولتی کام کرنے لگی۔ بس کر نسیم، بچی کو کتنا ڈانٹو گی؟ بچوں کا کام شرارتیں کرنا ہوتا ہے، اگر تم دونوں میں عقل ہوتی تو لڑائی تک بات نہ پہنچتی۔ چودھری حشمت جب گھر آئے تو مینو کو ڈانٹ ڈپٹ کرتے دیکھ کر تپ گئے۔ خود کو ٹھیک کرو، بچوں کی تو عمر ہے کھیل کود کی۔ انہوں نے مینو کو اٹھایا اور نسیم بیگم کو دروازہ بند کرنے کا کہہ کر چلے گئے۔ کلثوم بچوں کو تیار کر رہی تھی، ساتھ ہی ایک دو دھمکے بھی جڑ رہی تھی کمر میں۔ اماں درد ہو رہا ہے، وجاہت کو اس بار کچھ زیادہ ہی لگی۔ درد ہوتا ہے تجھے کمبخت، اور اس بچی کا کیا جس کی ٹانگ ٹوٹی ہے، چھوٹی ہو گئی، عمر بھر کا نقص پیدا ہو گیا تمہاری وجہ سے۔ کلثوم کو جب سے چودھری نثار نے اصل حقیقت بتائی، اس کا تو شرم سے برا حال تھا۔ وہ بلا وجہ نسیم سے لڑ پڑی تھی۔ ادھر نسیم کا اصل بات تو چودھری حشمت نے نہیں بتائی تھی، وہ برداشت کیسے کرتی، لیکن ویسے سمجھا دیا تھا۔ وہ بھی کلثوم سے بات کرنے کو ترس رہی تھی۔ جاؤ اور سیدھے اسکول جانا، اگر گھر باہر کہیں لڑکوں کے ساتھ نظر آئے تو ٹانگیں توڑ دوں گی۔ چودھری نثار اس پہ بہت غصہ رہتے تھے، وجہ اس کا لاپرواہ اور پڑھائی سے دور رہنا تھا۔ اچھا بابا، وہ منہ بسوڑ کر بولا۔ اچھا بابا، میں چلتی ہوں۔ کرن اپنا سامان لے کر وجاہت کو لیے نکل گئی۔ کلثوم، ناشتہ لاؤ، مجھے بھوک لگی ہے۔ وہ ہاتھ دھو کر چارپائی پر بیٹھ گیا۔ کلثوم ناشتہ لے کر آئی، انہوں نے بسم اللہ پڑھ کر شروع کیا۔ وہ لوگ شفیق کے گھر کے سامنے پہنچ چکے تھے، دروازہ اندر سے بند تھا اور نب کی چیخنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ ملک صاحب کچھ کرو نا، سکینہ گڑ گڑائی۔ زبیر نے ادھر ادھر دیکھا، کچھ نہیں تھا۔ شفیق کا گھر گاؤں سے تھوڑا دور پڑتا تھا۔ کیا کروں، ابھی تک پولیس بھی نہیں آئی تھی۔ اس نے آخر کار دیوار سے کودنے کا سوچا۔ وہ دیوار سے کود کر پہلے اندر گیا جہاں شفیق اپنی ہفس مٹانے کی کوشش میں تھا۔ اسے یوں دیکھ کر گڑبڑا گیا۔ ملک صاحب، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ انم بھاگ کر زبیر کے پیچھے چھپی۔ چچا مجھے بچا لو، یہ مجھے گندے ہاتھ لگاتا ہے۔ اس کے پیچھے چھپے وہ روتے ہوئے بولی۔ ملک صاحب، بیوی ہے یہ میری، آپ بیچ میں مت آئے۔ شفیق نے اسے اپنی طرف کھینچنا چاہا تو انم نے پیچھے بیٹھ کر زبیر کی ٹانگ پکڑ لی۔ چاچا اللہ کا واسطہ ہے مجھے لے جاؤ، یہ بہت گندا ہے، گندی باتیں کرتا ہے، گندی حرکتیں کرتا ہے میرے ساتھ۔ زبیر نے شفیق کا ہاتھ دبوچا، وہ شدید غصے میں تھا۔ غریب کی غربت کا شفیق فائدہ کیسے اٹھا سکتا تھا؟ ملک زبیر ہٹ جاؤ، سامنے سے ہماری نئی شادی ہے، تم بیچ میں مت آؤ، میں کچھ دنوں بعد اسے خود چھوڑ دوں گا، پھر چاہو تو تم اسے رکھ سکتے ہو۔ زبیر نے اس کا ہاتھ جھٹکا اور ایک مکہ اس کے منہ پر رسید کیا۔ کتنا غلیظ انسان تھا وہ، ایسی باتیں کر بھی کیسے سکتا تھا؟ بکواس بند کرو، تمہاری اولاد نہیں ہے مگر میری ہے، تم اپنی بیٹی کی عمر کی لڑکی سے شادی کیسے کر سکتے ہو؟ وہ گھوسوں سے مار رہا تھا۔ بیٹی نہیں، بیوی ہے میری، اور بیویوں کا کام شوہروں کو خوش کرنا ہوتا ہے۔ وہ ڈیٹ بن کر اس پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ انم بیٹا آپ جاؤ، آپ کا پیپر ہے نا، جاؤ، شاباش، پہلے ہی دیر ہو گئی ہے۔ انم بھاگی تو شفیق نے اسے پکڑ لیا۔ تو کہاں جا رہی ہے بلبل، اب کوئی پڑھائی نہیں ہوگی۔ زبیر نے ایک لات اسے رسید کی، وہ درد سے دوہرا ہو گیا۔ انم بھاگ کر باہر گئی جہاں سکینہ خدا سے خیریت کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ اماں، وہ بھاگ کر سکینہ سے لپٹی۔ سکینہ تو تڑپ اٹھی، اسے ٹھیک دیکھ کر خدا کا شکر ادا کیا۔ اماں میں اسکول جا رہی ہوں، پیپر دینے سیدھا گھر آؤں گی۔ انم زبیر کی وجہ سے خوش تھی کہ اس نے ایک باپ کی طرح اس کی مدد کی۔ سکینہ اندر بڑھ گئی۔ او تو سکینہ لائی ہے تمہیں، وہ سکینہ کو دیکھ کر بولا۔ واہ بڑی چالاک ہے، مجھے نخرے، اور اسے ویسے سمجھدار بہت ہے، بڑی تگڑی اسامی ہاتھ لگی ہے، بکواس بند کر۔ سکینہ نے اس کا گال تھپڑوں سے لال کر دیا۔ تم جب سے آئے ہو میری زندگی عذاب ہو گئی ہے، تم نے قدیر کو نشے پر لگایا، اس نے تھپڑ لگایا شفیق کو، تم نے قدیر کو اکسایا ہمارے خلاف، پھر سے تھپڑ رسید کیا، میری پھول جیسی بچی سے زبردستی مجھے مجبور کر کے شادی کی۔ وہ خود دونوں ہاتھوں سے تھپ مار رہی تھی، اتنے میں پولیس بھی آ گئی۔ انسپکٹر صاحب اچھا ہوا آپ آ گئے، ان دونوں نے مل کر میری بیوی کو بھگا دیا۔ وہ معصوم بنا انسپکٹر صاحب کے پاس گیا، لیکن انہوں نے بھی اس کا گال سجا دیا۔ کون سی بیوی جناب، نابالغ بچی سے شادی کی نہ دین اجازت دیتا ہے اور نہ ہی ہمارا قانون، تمہیں ہمارے ساتھ چلنا ہوگا۔ انسپکٹر نے ایک اہلکار کو اشارہ کیا جس نے اسے ہتھ کڑیاں پہنائی۔ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ان کا آپس میں چکر ہے۔ وہ الٹا ان پر الزام لگانے لگا۔ سکینہ تم دیکھنا میں تم دونوں کو کیسے بدنام کروں گا کہ منہ دکھانے لائق نہیں رہو گے۔ وہ چلاتا جا رہا تھا۔ شکریہ ملک صاحب، آج آپ کی وجہ سے ایک زندگی برباد ہونے سے بچ گئی۔ انسپکٹر زبیر سے معافی کرتے ہوئے وہاں سے نکل گیا۔ شکریہ ملک صاحب، میری بیٹی کی عزت بچانے کے لیے۔
सकीना ने नीम आंखों से शुक्रिया अदा किया। कोई बात नहीं, चलें, घर तक छोड़ दूँ आपको, ये वीरान सी जगह है। ज़ुबैर की बात मानकर वो उसके साथ चल दी। पहले शफीक का शोर और फिर इन दोनों को एक साथ आना बहुत लोगों ने देखा। चौधरी हशमत ने चौकीदार के जरिए मैडम शाइस्ता से इजाज़त ली और अंदर चला गया। उसने एक बेंच पर उसे बिठाया और दूसरे पर उसकी टांग रखी। क्या हुआ मीनू? तकरीबन हर टीचर यही सवाल कर रही थी। कुछ नहीं मैडम जी, छत से गिर गई तो टांग टूट गई। अब पेपर तो छुड़वा नहीं सकते थे तो मैं ले आया। अच्छा मैडम जी, मैं चलता हूँ, इसका ध्यान रखिएगा, मैं थोड़ी देर बाद उसे ले जाऊंगा। चौधरी हशमत इन्हें सलाम करता बाहर चला गया। मीनू की टीचर ने उसे पेपर दिया और वो करने लगी। मैडम शास्ता ने राउंड लगाया तो पता चला अनम नहीं आई थी, कि कुछ पता भी नहीं था। अब क्या करें, इसका साल ज़ाया हो जाएगा। वो परेशान हो रही थी जब अनम भागती हुई स्कूल में दाखिल हुई। उसकी हालत तशवीशनाक थी, कपड़े कंधों से फटे हुए, जगह जगह जख्म के निशान, लेकिन उसे जैसे परवाह ही नहीं थी। मैडम जी, मेरा पेपर दे दें। वो जल्दी से बेंच पर बैठी। बेटा तुम्हें क्या हुआ है? उसे पेपर देकर वो पूछने लगी। वो मैडम जी, अब्बा ने रात को ज़बरदस्ती मेरी शादी चाचा शफीक से करवा दी, और ये हालत भी चाचा ने की। वो तो शुक्र है चाचा ज़ुबैर ने मुझे बचा लिया, वरना वो पल भर को डरी थी। अच्छा छोड़ो बेटा, पेपर करो। मैडम शाइस्ता ने इसकी हालत देखकर मुनासिब नहीं समझा सब कुछ पूछना। अनम पेपर देकर फारिग हुई और घर को वापस चल दी। वो बहुत खुश थी, उसका पेपर अच्छा हुआ था। जब वो घर पहुंची तो शोर सुना। कदीर सकीना को मार रहा था। तूने क्या किया सकीना? अब वो मुझे दवाई नहीं देगा और ना ही किसी और को देने देगा। कदीर का जिस्म नशे की कमी से कांप रहा था। उसके पास शफीक के दिए पैसे तो थे, मगर नशा कोई उसे नहीं दे रहा था। बस अब्बा, अगर अब मेरी माँ पर हाथ उठाया तो शफीक से ज़्यादा बुरा हाल करूँगी। अन्नम बहुत बाहिम्मत होकर कदीर के सामने आई। तुझे तो मैं, उसने मारना चाहा लेकिन खुद ही गिर गया। अब्बा उठो। वो भागकर पानी ले आई, उसे पानी पिलाया। शफीक थाने तो चला गया लेकिन काम सारा पूरा कर लिया। उसने सकीना और ज़ुबैर के झूठे किस्से फैलाए और साथ ही कदीर को ठिकाने लगाने का रास्ता भी तलाश कर लिया। कदीर शाम को फिर नशा लेने गया, उसे मिल भी गया, मगर आज वो बहुत खुश था। वापस जाकर उसने जैसे ही इस पुड़िया को लिया, वो थोड़ी ही देर में तड़पने लगा। अब्बा क्या हुआ? अनम भागकर पानी लाई मगर वो चल बसा। कदीर, सकीना का बुलंद आवाज़ में शोर उठा जिसे सुनकर आसपास वाले जमा हो गया। नीर, अनम और सकीना का रो रो कर बुरा हाल था। वो जैसा भी था सहारा तो था। रशकंदा भी वहाँ पहुँच चुकी थी। सब औरतें अफसोस कम और बातें ज़्यादा सुना रही थी। अल्लाह माफ़ करे, शौहर खा गई, बेटी की कमाई खाने का इरादा था। सोगवार माहौल में चगमियाँ होने लगी। सच कह रही हो बहन, तभी तो ज़ुबैर के घर भाग कर जाती है। दूसरी औरत ने लकमा दिया। सच कह रही हो, हसीना ढीले किरदार की है। शौहर ख्वाहिशात पूरी नहीं कर सका तो शफीक को घर का रास्ता दिया, और तो और मासूम बेटी भी ब्याह दी। रशकंदा ने आखिरी बार किया जो सकीना को पूरा करने के लिए काफ़ी था। सकीना धड़ाम से गिरी। कुछ औरतें उसे उठाने के लिए बढ़ी। क्या वो मर गई थी या जिंदा थी? देखो देखो कैसे ड्रामे लगा रही है, अब जैसे सच में मर गई हो। रशकंदा ने वहाँ मौजूद औरतों को अपनी तरफ मुतवज्जो किया जैसे वो बड़ी सियानी हो। अब ये ड्रामा तो करेगी। इसका पोल जो खुल गया। अरे वो शफीक रात भर यहाँ रुकता था। कदीर बेचारा तो नशे में होता था और ये शफीक के साथ मुंह काला करती थी। उसकी बात सुनकर औरतों ने मुंह जोड़े जैसे इस बात से बिल्कुल लाइलम हो। अरे कितनी बदकिरदार है, शक्ल से तो बड़ी मासूम लगती है। एक तरफ से आवाज़ आई, यही नहीं, इसने तो अपनी बेटी को भी इस काम में शामिल कर लिया है। अरे छोटी सी लड़की ने अमीर आदमी फंसा लिया और फिर पुलिस भी बुला ली। अनम पेपर देकर वापस आई तो घर में मातम था। इसकी माँ एक तरफ होश से बेगाना पड़ी थी जबकि रशकंदा उसके किरदार की धज्जियां उड़ा रही थी। अरे और वो पीछे मुड़ी ही थी कि अन्नम ने उसकी टांग खींचकर नीचे गिराया। सारी औरतें हैरान रह गई। इन्हें तो तमाशा चाहिए था, फिर वो रशकंदा करे या कोई और। तू बड़ी पासा है, सुना था मैंने उस दिन ज़ुबैर चाचा के साथ भाग कर आई थी ना, जबकि मेरी माँ ने शादी की है। अपनी औकात देख। उसने एक थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। रशकंदा को अपने गाल करंट जैसा महसूस हुआ। रुक, तुझे तो मैं बताती हूँ। वो उसे मारने ही लगी थी जब हनीमा बेगम ने उसका हाथ पकड़ा। बस कर, और कितने ड्रामे करेगी? सच्चाई सुननी है ना सबको, तो मैं बताती हूँ। रशकंदा की बाजी आज उल्टी पड़ गई। पहले तो मेरे बेटे के साथ भागी, या फिर उसने तुझसे शादी की, और फिर तुझसे मिलने तेरा आशना शफीक आया जिसे मैंने रंगे हाथों तेरे साथ पकड़ा। तब तूने ज़ुबैर के पाँव पकड़े थे, याद है? रशकंदा का सर झुका तो बाकी
کیوں کا اٹھا تو بچیوں کو مارتی تھی، تب بھی ہم نے صبر کیا۔ تو نے اپنی ماں کو سارا گھر کھلا دیا اور وہ رات بھر پھر بھر بھی نہ رکھ سکے۔ تو نے میری معصوم سی مانو کی آواز چھین لی۔ ڈاکٹر کے پاس لے گیا تھا آج زبیر۔ اس نے بتایا کہ اسے کوئی دماغی جھٹکا لگا ہے جس سے بول نہیں پا رہی۔ رشکندہ تو خوشی سے نہال ہو گئی، مانو نے اس کی نفرت جیت گئی۔ خدا تیرا کھانا خراب کرے رشکندہ، تو کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہے۔ تو اس پارسا عورت کو میرے بیٹے کے ساتھ جوڑ رہی ہے اور میں ملکانی سب کے سامنے اعلان کرتی ہوں کہ اسے اپنے زبیر کے ساتھ جوڑوں گی۔ وہاں موجود عورتوں کا تو منہ ہی بند ہو گیا، جبکہ رشکندہ نے وہاں سے بھاگنے میں ہی افریت جانی۔ حلیمہ بیگم کی بیٹی نے باہر جا کر زبیر کو ڈاکٹر کو بلانے کا کہہ آئی۔ زبیر تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر کو لے کر آیا، سکینہ کا چیک اپ کیا، اس نے کچھ انجیکشن لگائے۔ ڈاکٹر صاحب سکینہ کو کیا ہوا ہے، وہ ٹھیک تو ہے نا؟ زبیر نے ہمدردی دریافت کیا، جبکہ آس پاس کے لوگ اسے کوئی اور ہی رنگ دے رہے تھے۔ ذہنی تناؤ کی وجہ سے یہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ میں نے انجیکشن لگا دیا ہے، کچھ دیر میں ہوش آ جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب اپنا بیگ لے کر وہاں سے چلے گئے۔ زبیر بھی ابھی چلا گیا کیونکہ قدیر کی دفن کا وقت ہو گیا تھا۔ اسے دفنا دیا گیا، اس کی بخشش کے لیے دعا کی اور اپنے گھر کو لوٹ گیا۔ لیکن رشکندہ کی یہ لگائی آگ سکینہ کے منہ پر ہمیشہ کے لیے کالک لگا گئی۔ سکینہ عدت میں بیٹھ چکی تھی، اس کے لیے کھانا اب ملک زبیر کے گھر سے آ رہا تھا۔ انم روز پیپر دینے جا رہی تھی۔ سکینہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی بیٹی کا مستقبل خراب ہو۔ راستے میں اسے بہت ساری عورتیں عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھیں اور طعنے بھی کس رہی تھیں، لیکن وہ اپنی ماں کی بات مان کر وہ کسی کی بات پر بھی دھیان نہیں دیتی تھی اور اسکول چلی جاتی تھی۔ آج بھی وہ پیپر لے کر آ ہی رہی تھی جب شفیق پیچھے سے آیا اور اسے پکڑ لیا۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو شفیق کو دیکھ کر جان نکل گئی۔ وہ زور سے چلانے لگی، مجھے چھوڑ دو بدتمیز انسان، میں تمہارا سر پھاڑ دوں گی، مجھے تمہیں جان سے مار دوں گی، چھوڑ دو مجھے۔ وہ خود کو چھڑانے کے لیے ہاتھ پیر مار رہی تھی، لیکن شفیق کی گرفت مضبوط تھی۔ اس دن تو بچ گئی تھی، لیکن آج بالکل بھی نہیں۔ میں آج تجھے اپنی بیوی بنا کر رہوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھینچ رہا تھا۔ انب زور سے چلا رہی تھی، اس کھینچوتانی کی وجہ سے اس کی قمیض کا بازو پھٹ چکا تھا۔ میں نے کہا مجھے چھوڑ دو۔ اس شور کی آواز سن کر آس پاس کے لوگ اکٹھے ہو گئے تھے، لیکن کسی نے بھی شفیق کو کچھ نہیں کہا۔ وہ اس حقیقت سے آگاہ ہو چکے تھے جو رشکندہ نے بتائی تھی، اس کی بیوی تھی اور وہ جو چاہے تو اسے ساتھ لے جا سکتا تھا۔ کوئی تو بچا لو، مجھے اس کے ساتھ نہیں جانا، یہ اچھا آدمی نہیں ہے، یہ گندی باتیں کرتا ہے۔ اور وہ رو رو کے سب کی منتیں کر رہی تھی۔ کوئی اس کی مدد کو آگے نہیں بڑھ رہا تھا، بلکہ سب تماشا دیکھ رہے تھے۔ ارے جس کی ماں ایسی ہوگی وہ خود کیسی ہوگی؟ کچھ تو دکھایا ہوگا جو اتنی ڈھیڑ عمر کا آدمی اس کے پیچھے پڑ گیا، ضرور اس نے بھی کوئی نظارہ دکھایا ہوگا۔ رشکندہ پھر سے آ ٹپکی، خدا کا خوف کرو، خدا کو جان نہیں دینی کیا؟ کس قدر بری عورت ہو تم۔ اس کے الزام سن کر وہ تڑپ کر رہ گئی۔ اس وقت اس کی ماں اس کے پاس نہیں تھی، اگر وہ ہوتی تو وہ کبھی بھی اس غلیظ انسان کا سایہ اس پر نہ پڑنے دیتی۔ انم نے آس پاس نظر دوڑا کر دیکھا، کوئی بھی تو اپنا نہیں تھا۔ اسے دیکھ رہی ہو نا، یہاں پر کوئی بھی اپنا نہیں ہے۔ جانتی ہو لوگ میت کو سہارا کیوں دیتے ہیں؟ تاکہ ان کے گناہ کم ہو سکے۔ اسے تو کسی کے مرنے کا غم نہیں تھا۔ وہ سوچ کر ہی رہ گئی۔ شفیق نے ایک بار پھر سے زور لگایا اور اسے کھینچتے ہوئے لے جانے لگا۔ ایک دم سے اس کا ہاتھ رک گیا، کسی نے اس کے ہاتھ کو زور سے پکڑا تھا۔ انم نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو زبیر کھڑا تھا۔ اسے وہ اپنا لگا تھا، اپنے باپ جیسا۔ وہ ہمیشہ اس کی مدد کے لیے پہنچ جاتا تھا۔ زبیر نے اپنی شال اتار کر اس کے اوپر اس کو اڑائی۔ رونے کی وجہ سے اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ زبیر نے اس کو دیکھا، سب لوگ تماشائی بنے کھڑے تھے، کوئی بھی آگے بڑھ کر نہیں آیا۔ آپ سب لوگ کیسے کھڑے ہیں؟ آج یہ بچی اس جگہ پر ہے، کل خدا نہ کرے آپ کی بچیوں میں سے بھی کوئی چیز اس کی جگہ ہو سکتی ہے۔ اس بات کو نہیں سوچنا چاہیے، عزت سب کی سانجھی ہوتی ہے۔ اس نے شفیق سے انم کا ہاتھ چھڑایا اور لوگوں کو دیکھتے ہوئے سختی سے بولا۔ شفیق نے کہہ کر لگایا، ہاں یہ تو بات کر رہا ہے، مجھے تو لگتا ہے تیرا دل آ گیا ہے اس پر، تبھی تو ہر جگہ پہنچ جاتا ہے۔ لیکن بھول مت، یہ میری بیوی ہے اور اسے میرے ساتھ لے جانے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ اس نے انم کا ہاتھ پکڑنا چاہا، لیکن زبیر نے اسے ایک گھوسا مارا اور وہ تڑپ کر رہ گیا۔ تیری ایسی گندی سوچ کی وجہ سے شاید خدا نے تجھے اولاد نہیں دی، ورنہ کیا بھروسہ تھا کہ تو ان پر بھی ایسی ہی گندی نظر رکھتا۔ اور کون سی بیوی کی بات کر رہے ہو؟ شادی رجسٹر ہی نہیں ہوئی تو بلکہ تم پر نابالغ لڑکی سے شادی زبردستی کرنے کا کیس ہو گیا ہے۔ بہت جلد پولیس تمہیں پکڑنے آ رہی ہے۔
जुबैर के दोस्त ने जैसी उसे खबर दी कि शफीक जेल से रिश्वत देकर छूट गया है, उसने फौरन एक नई दरख्वास्त दे डाली। वहीं से पता चला कि उसका निकाह रजिस्टर नहीं हुआ था और वो इसके साथ ज़बरदस्ती कर रहा था। ये सब तुम्हारी मिली भगत है, इस पर हाथ साफ करना चाहता है। इसी वजह से आजकल तुम्हारे घर से उसके लिए खाने जा रहे हैं। मुझे तो लगता है कि उसका सकीना के साथ भी कोई चक्कर चल रहा है। ये दोनों माँ बेटी ही बदकिरदार हैं। शफीक ने आस पास के लोगों को देखकर कहा और वो भी इसकी हाँ में हाँ मिलाने लगे। जुबैर से ये बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने शफीक को आए हाथों लिया। उसने शफीक को इस कदर मारा कि उसके जिस्म का एक एक हिस्सा से दर्द उठने लगा। बस कर, ज्यादा गुस्सा मत कर, छोड़ उसको, जान लेगा क्या उसकी। दुष्कंदर ने बीच में आकर शफीक को छुड़ाया। जुबैर ने नफरत भरी निगाह से इन्हें देखा। आज भी उसे अपना आशना की फिक्र थी, अपनी बेटियों की नहीं। खबरदार जो अब एक भी लफ्ज बोला तो उसकी या इसकी माँ के खिलाफ। मेरा इनसे जो भी रिश्ता हो आप लोगों को लेना देना नहीं है। और तू जितनी बाकिरदार तू है ना, मेरा मुंह ना खुलवा। अनम को ले वो वहाँ से चला गया। अब तमाशा खत्म हो चुका था, वो लोग भी अपने अपने घरों को चले गए। उठ शफीक, बहुत हो गई तेरी बेगैरत, तू मुझे भूल कैसे गया, जबकि मैं तो आज तक तुम्हें नहीं भूली। वो बहुत बेवफा है तू। उसके कंधे पर मुक्का मारते हुए वो बोली। वो कमीनगी से हंसा। कसम से तुझे बहुत याद कर रहा था, तुम्हारी वो हसीन सी मुलाकातें मैं आज तक नहीं भूला। तुझे तेरे बाप ने तो घर से निकाल ही दिया है, चल मेरे साथ मेरे घर पर रह। तू बहुत अच्छी दोस्त है ना। जब गलत तलकात हाथ से बढ़ जाते हैं तो अच्छाई और बुराई कुछ नजर नहीं आती। और यही रश्कंदा के साथ भी हो रहा था। वो नहीं जानती थी कि जिस जगह वो फंसती जा रही है, दलदल में फंसती जा रही है, जहाँ से निकलना नामुमकिन है। चौधरी निसार बैठे खाना खा रहे थे। कलसुम पानी लेकर आई और इनके साथ ही बैठ गई। वो कुछ बोल नहीं रही थी, किसी सोच में गुम थी। क्या सोच रही हो कलसुम? उसे सोच में गुम देखा तो पूछने लगी। कलसुम ने नजर उठाकर देखा, फिर गहरा सांस लिया। गांव में जो खबरें सकीना और जुबैर भाई के खिलाफ चल रही हैं, आपको क्या लगता है, क्या जुबैर भाई ऐसा कर सकते हैं? वो भी सोच रही थी, पर यकीन था। इतने सालों से जुबैर के साथ इनका तलक था, उनके घर आना जाना था। आज तक किसी ने भी इनके किरदार के बारे में एक लफ्ज नहीं कहा था। नहीं, ये सब कुछ गलत है। मैं तो आँख के बंद करके भी कह सकता हूँ कि जुबैर का सकीना के साथ ऐसा कोई तलक नहीं है। ये तो जब से रश्कंदा को तलाक हुई है वो पूरे गांव में बदनाम कर रही है। हम जानते हैं कि शादी से पहले इसका कितने लोगों के साथ चक्कर था, फिर भी जुबैर ने उसे अपनाया। चौधरी निसार को ठीक लगता था, वो जुबैर का बचपन का दोस्त था और आज तक किसी लड़की को भी गलत निगाह से नहीं देखा था। रश्कंदा खुद ही उसके पीछे पड़ गई थी और अपने घर से भाग आई थी। फिर मजबूरन जुबैर को उससे शादी करनी पड़ी। शादी के बाद भी वो अपनी आदतों से बाज नहीं आई। चल, खुदा जानता है कि कौन सही है कौन गलत है। मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि हमारा वजाहत हाथों से निकलता जा रहा है। उसका बैठना अच्छे लड़कों के साथ नहीं है। वो फिक्रमंदी से बोली, बेटे हाथों से निकल जाएं तो कभी सुधर नहीं सकते। चौधरी इंसान ने खाना वहीं पर छोड़ा और उठ खड़े हुए। क्या हुआ, खाना तो खाएं, कहाँ जा रहे हैं? उसे अफसोस हो रहा था इस वक्त उसे ये बात नहीं कहनी चाहिए थी, लेकिन ज़रूरी थी, वरना वक्त हाथ से निकल जाता। आकर बताता हूँ, अभी कुछ याद आ गया और भूख भी महसूस नहीं हो रही। वो जूता पहनकर बाहर निकल गया। कलसूम ने खाना उठाया और अंदर चल दी। हलीमा बेगम का तो घर से बाहर निकलने का दिल ही नहीं कर रहा था। रश्कंदा के फैलाए हुए गंध ने इन सबको अपनी लपेट में ले लिया था। खासकर वो मानो की वजह से ज़्यादा परेशान थे। डॉक्टर के मुताबिक अब वो बोल नहीं सकती थी। वो स्कूल से आई और अपना बस्ता रखकर अंदर जाने लगी थी। जब हलीमा आवाज़ दी, वो रुकी, अपनी दादी को देखा। बेटा, तुम्हारे पेपर कैसे हो रहे हैं? अच्छे हो रहे हैं ना? उसने बोलने की बहुत कोशिश की लेकिन बोल नहीं पाई। उसने हाँ में सर हिलाया और कमरे में चली गई। हलीमा बेगम की आंखों में आंसू आ गया और वो जो हर वक्त हंसती रहती थी, इसकी आवाज़ सुनने को तरस गए थे। वक्त गुजरता जा रहा था। हमेशा की तरह इस बार भी अनम फर्स्ट आई थी। मानो ने भी बहुत मेहनत की थी और इस बार इसकी पहली पोजीशन आई थी। जुबैर ने उसे साइकिल लेकर दी। मीनू की दूसरी और किरण की तीसरी पोजीशन आई थी। मीनू की टांग अब बिल्कुल ठीक हो चुकी थी, लेकिन चलते हुए साफ दिखाई
دیتا تھا کہ اس کی ٹانگ تھوڑی چھوٹی ہو گئی تھی ٹوٹنے کی وجہ سے۔ وہ کرن اور وجاہت سے بولنا چاہتی تھی لیکن گھر والوں نے سختی سے منع کیا تھا۔ 5 مہینے گزر گئے تھے، سکینہ کی عدت ختم ہو چکی تھی لیکن وہ باہر نہیں جا سکتی تھی۔ اس کی جو بدنامی ہوئی تھی، لوگ اس سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے تھے۔ اس ذلت سے بچنے کا زبیر نے اس کا ایک نتیجہ نکالا تھا کہ وہ اس سے نکاح کر لے۔ اس نے اپنی ماں کے ذریعے سے نکاح کا پیغام بھجوایا۔ ایک طرف انم اور سکینہ کو سہارا مل جاتا اور دوسرا اس کی بیٹیوں کی اچھی تربیت ہو جاتی۔ سکینہ نے رات بھر سوچنے کا کہا اور وہ رات بھر سوچتی رہی۔ اس کے متعلق لوگ جو باتیں کر رہے تھے، ایسے میں زبیر کو ہاں کر دینا ٹھیک تھا۔ اس نے ہاں کر دی۔ اگلے ہی دن ان دونوں کا سادگی سے نکاح ہونا تھا۔ یہ خبر پورے گاؤں میں آگ کی طرح پھیل گئی تھی۔ جب رشکندر کو یہ بات پتہ چلی تو اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ ابھی وہ پہلے رجوع کر سکتی تھی لیکن اس نے نہیں کیا اور خود بخود ہی ان کی طلاق واقع ہو گئی۔ وہ زبیر کو کیسے خوش دیکھ سکتی تھی، اس لیے اس کے گھر پہنچی۔ اس نے آس پاس دیکھا، کوئی بھی نہیں تھا۔ اندر گئی، مانو سامنے ہی بیٹھی تھی۔ اسے دیکھ کر ڈر گئی لیکن وہ چلتی ہوئی اس کے پاس جا کر بیٹھ گئی کہ اس رونے کا ڈرامہ کرنے لگی۔ تمہارا باپ دوسری شادی کر رہا ہے اور وہ جانتی ہو کس سے؟ سکینہ سے، وہ جو بھی زیادہ ظالم ہوگی۔ تم دیکھنا، تمہیں کبھی سکون نہیں ملے گا، تمہاری زندگی عذاب کر دے گی۔ اپنے باپ کو روک لو۔ وہ جانتی تھی کہ مانو اپنے باپ کو روک سکتی ہے، اسی لیے اس نے ڈرامہ لگایا۔ مانو اس سے ڈر رہی تھی، جب سے اس نے اسے مارا تھا اس کا نام سن کر ہی وہ ڈر جاتی تھی اور اب تو اس کے سامنے بیٹھی تھی، تھر تھر کانپ رہی تھی۔ رشکندر وہاں سے اٹھی اور نکل گئی۔ اس کا کام ہو چکا تھا۔ زبیر، نہ تو میں تمہیں خوش دیکھ سکتی ہوں نہ ہی تمہاری بیٹیوں کو۔ میں چاہتی ہوں کہ تم لوگ در بدر کی ٹھوکریں کھاؤ اور اب تو میری سکینہ سے بھی دشمنی ہو گئی ہے۔ اس نے ایک نفرت بھری نگاہ زبیر کے گھر پر ڈالی اور شفیق کے گھر کی طرف چل دی جو آج کل اس کا ڈیرا تھا۔ اگلے ہی دن زبیر اور سکینہ نے سادگی سے نکاح کر لیا۔ سکینہ نے قدیر کا گھر بیچ دیا تاکہ انم کی پڑھائی ہو سکے۔ زبیر اسے اپنے گھر لے گیا۔ حلیمہ بیگم بہت خوش تھی۔ سکینہ بہت نیک دل عورت تھی، وہ زبیر کی بچیوں کو سنبھال لے گی، اس بات کا انہیں یقین تھا۔ زبیر کی بہن بھی پہنچ گئی تھی، اس نے بہت اچھا اہتمام کر رکھا تھا۔ زبیر کی بیٹیاں بہت خوش تھیں۔ سکینہ نے جاتی انہیں سنبھال لیا تھا۔ انم تھوڑا ہچکچا رہی تھی ان سب کے بیچ، لیکن زبیر نے اسے تحفظ ملا تھا، وہ خوش تھی۔ وہ لوگ کھانا ہی کھا رہے تھے جب زبیر کے دروازے پر کچھ لوگ آئے۔ انہوں نے اندر جانے کی اجازت چاہی، وہ سکینہ سے ملنا چاہتے تھے۔ آپ سکینہ ہیں؟ ان میں سے ایک آدمی نے پوچھا۔ جی میں ہی ہوں، بولیے۔ دراصل ہم بینک کی طرف سے آئے ہیں۔ دراصل بہت سال پہلے قدیر نے ہمارے پاس رقم رکھوائی تھی۔ وصیت میں اس نے لکھ کر دیا تھا کہ اس کے مرنے کے بعد اس کی بیوی اور بیٹی کو دے دی جائے۔ یہ اس نے اپنی بیٹی کی تعلیم کے لیے رکھوائی تھی۔ ہمیں کچھ ہی دن پہلے اس کی موت کا علم ہوا ہے۔ ساری فارمیلٹی ہم نے پوری کر لی ہے۔ آپ انگوٹھا لگائیں اور یہ 16 لاکھ روپے آپ کی امانت۔ سکینہ نے فارم پر انگوٹھا لگایا۔ انہوں نے ایک لفافہ سکینہ کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ خوشی سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب ان کی نئی شادی ہوئی تھی تو قدیر نے اپنے اکاؤنٹ میں انم کے نام سے رقم رکھوائی تھی۔ پھر نشے کی ایسی عادت لگی کہ وہ بھول ہی گیا کہ اگر وہ رقم اس سے پہلے مل جاتی تو ہو سکتا تھا کہ اس کا علاج ہو جاتا۔ وہاں قدیر جیتے جی کوئی سکھ نہ دیا اور مرتے ہوئے سارا کیا انتظام کر گیا۔ خدا تمہاری روح کو سکون دے، میں تمہیں معاف کرتی ہوں، تم نے جو کچھ بھی کیا۔ خوشی سے روئی تھی۔ بینک والے اجازت لے کر وہاں سے چلے گئے تھے۔ یہ رقم آپ کے پاس امانت ہے، میں چاہتی ہوں میری بیٹی اسی رقم سے تعلیم حاصل کرے۔ قدیر کی بہت خواہش تھی کہ وہ اپنے پیسوں سے اسے تعلیم دلوائے۔ اس نے لفافہ زبیر کے حوالے کیا۔ زبیر کے دل میں کچھ دیر کے لیے جو قدوت قدیر کے لیے آئی تھی وہ ختم ہو گئی تھی۔ وہ اچھا انسان تھا لیکن برے لوگوں نے اسے برا بنا دیا۔ مانو کی بہنیں انم کے ساتھ کھیل رہی تھی لیکن وہ دور بیٹھی تھی۔ اس نے دیکھا تھا زبیر سکینہ کے ساتھ بہت ہنس کر باتیں کر رہا تھا۔ مائیں بہت زیادہ ظالم ہوتی ہیں، دیکھنا سکینہ بھی تمہیں بہت مارے گی، تم پر بہت ظلم کرے گی، تمہیں کبھی بھی خوش نہیں رہو گی۔ سکینہ کو دیکھ کر نہ جانے کیوں سے رشکندر کی بات سچ لگنے لگی تھی۔ رات گہری ہو چکی تھی، سب سو چکے تھے سوائے مانو کے۔ وہ اٹھی اور باہر نکل گئی، چلتی جا رہی تھی جانے کہاں جانا تھا وہاں سے۔ بس ذہن میں ایک ہی بات چل رہی تھی، مائیں بہت ظالم ہوتی ہیں، وہ اپنے بچوں سے پیار نہیں کرتی، ان کو اچھا لگتا ہے وہ اپنے بچوں کو مارے
تو رشکندہ اس کے ذہن میں جو زہر بھر کر گئی تھی وہ لاوا بنتا جا رہا تھا۔ اس کی قسمت کے اس وقت گاؤں کا کوئی بھی شخص جاگ نہیں رہا تھا جو اسے اس کے خیالوں سے جگاتا۔ سوچتے سوچتے وہ گاؤں کی حدود پار کر گئی تھی۔ سکینہ جب صبح نماز کے لیے اٹھی تو دیکھا مانو اپنی چارپائی پر نہیں لیٹی تھی۔ اس نے زبیر کو اٹھایا۔ زبیر اٹھے، وہ اٹھ بیٹھا۔ کیا ہوا صبح صبح؟ اس پر نیند کا غلبہ تھا۔ مانو اپنی چارپائی پر نہیں ہے۔ کہاں ہے وہ؟ جلدی سے اٹھا، جوتا پہنے بغیر نیچے اترا۔ سارے کمرے میں گھوم کر دیکھا، اس کی بہنیں اور انم بھی گھوم کر اسے ڈھونڈ رہی تھی۔ صبح صبح انہوں نے ہر گھر کا دروازہ بجایا تھا، شاید کسی نے گھر میں چلی گئی ہو۔ وہ جو اٹھتا جا رہا تھا اسے ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑا تھا۔ پورے گاؤں میں خبر پھیل گئی، مسجد میں اعلان کروا دیا گیا۔ زبیر ننگے پاؤں پورے گاؤں میں ڈھونڈ رہا تھا اپنی بیٹی کو، جانے وہ کہاں چلی گئی تھی۔ ادھر سکینہ ڈھونڈ رہی تھی تو ادھر اس کی بہنیں، وہ نہیں ملی۔ سب مایوس واپس لوٹ آئے تھے۔ میری مبینہ کہاں چلی گئی؟ اسے تو گھر سے نکلتے ہوئے ڈر لگتا تھا، خدا جانے کہاں نکل گئی۔ وہ رو رہا تھا۔ سکینہ کا بھی برا حال تھا، مطلب اس نے میری بات مان لی، یہ یقین کر لیا مجھ پہ کہ مائیں اچھی نہیں ہوتی، اس لیے وہ چلی گئی یہاں سے۔ رشکندہ اس کے گھر میں کھڑی تھی، اس کے چہرے پر خوشی صاف صاف دکھائی دے رہی تھی۔ کیا مطلب؟ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ زبیر اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کا گلا دبایا۔ میں کل تمہارے گھر آئی تھی تمہاری بیٹی کو سمجھانے، پھر گمراہ کرنے کے لیے بیوقوف میری باتوں میں آ گئی، چلی گئی۔ اب تم ساری زندگی رو گے اور میں ساری زندگی تم پر ہنسوں گی۔ اس کی بات سن کر سکینہ آگے بڑھی اور اس کے بالوں سے دبوچ لیا۔ بے غیرت، اپنی اولاد کے ساتھ ایسا کون کرتا ہے؟ اس نے چپل اتاری، اسے مارنا شروع کیا۔ حلیمہ بیگم اور زبیر کی بہن بھی وہاں پہنچ گئی۔ امی، اس بغیرت نے مانو کو کچھ بولا، تبھی وہ چلی گئی۔ زبیر نے اپنی ماں کو دیکھ کر بولا۔ حلیمہ اور زبیر کی بہن نے بھی اسے پکڑا۔ ایک گھر تو ڈین بھی چھوڑ دیتی ہے، تو کیسی عورت ہے، تجھے رحم نہیں آیا؟ وہ تینوں سے مارے جا رہی تھی۔ ارے تم لوگ کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ زبیر بتاؤ نا، تم نے مجھ سے شادی اسی لیے کی تھی کہ میں ماں بننے والی تھی اس شہری چودھری میثم کے بچے کی۔ سکینہ کا ہاتھ رکا تو زبیر ساخت ہوا۔ میں تو اس بچے کو گرانا چاہتی تھی، مجھے وہ میثم کی بے وفائی یاد دلاتا تھا، مگر اس نے مجھ سے شادی کر لی اور بول دیا مانو اس کی بیٹی ہے۔ وہ بہت فخر سے اپنا کارنامہ بتا رہی تھی، اسی لیے مجھے نفرت تھی اس مانو سے، مجھے وہ زہر لگتی تھی۔ حلیمہ نے سب سنا، چولہے پر پڑا توا اٹھایا اور اس کا منہ کالا کر دیا۔ اتنے مہینوں سے شفیق کا ساتھ منہ کالا کر رہی تھی نا، اب اس گاؤں میں دکھانے کے قابل نہیں رہے گی۔ اس نے رشکندہ کو پورے گاؤں میں گھمایا تھا، سب نے اس پر لعنت بھیجی تھی اور اسے گاؤں سے نکال دیا تھا۔ مانو چلتے چلتے ایک ویران سی بستی میں پہنچی، وہاں ڈاکوؤں کا بسیرا تھا۔ بستی ویران ہو گئی تو ڈاکو وہاں رہنے لگے۔ وہ اپنی سوچوں سے لڑتے آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ ہلچل دیکھ کر ڈاکو چوکنا ہوئے۔ انہوں نے سمجھا پولیس کے آدمی ہیں، لیکن وہ تو ایک بچی تھی، وہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتے تھے، ہو سکتا تھا کہ پولیس اسے استعمال کر رہی ہو۔ وہ باہر نہیں نکلے۔ مانو چلتے چلتے ان کے نزدیک پہنچ گئی، اس نے ایک بار بھی نظر اٹھا کر نہیں دیکھا۔ شیرو ڈاکوؤں کا سردار تھا، اس کے ساتھ کوئی عورت نہیں رہتی تھی، عورتوں کو ساتھ رکھ کر وہ بھاگ نہیں سکتے تھے۔ مصیبت کے وقت وہ ہر مہینے گھر اچھی خاصی رقم بھیج دیتے تھے۔ شیرو نے دیکھا وہ بچی آس پاس سے بے خبر چلی جا رہی تھی، جیسے کوئی نیند میں چل رہا ہو۔ اس نے آدمیوں نے مانو کو پکڑ لیا اور اس مکان میں لے گئے جہاں شیرو رہتا تھا۔ مانو کو جیسے ہوش آیا، دیکھا وہ کسی اور ہی جگہ پر موجود تھی۔ آس پاس بہت سارے آدمی کھڑے تھے، ان کو دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ شیرو نے اپنی بھاری آواز میں پوچھا۔ وہ کچھ نہیں بولی یا بولا نہیں گیا۔ بتاؤ کون ہو تم، چپ کیوں ہو؟ مانو کوشش کر رہی تھی پر بولا نہیں گیا۔ وہ واپس جانا چاہتی تھی، وہ اٹھ کھڑی ہوئی، لیکن شیرو نے اسے واپس بٹھا دیا۔ استاد لگتا ہے گونگی ہے، ایک آدمی نے بولا۔ شیرو نے مانو کو غور سے دیکھا، وہ پولیس کی بھیجی ہوئی نہیں لگ رہی تھی۔ اس نے ایک آدمی سے پانی لانے کو کہا، وہ پانی لے آیا۔ لو پانی پی لو، شاباش، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ اس نے پیار سے پچکارا تو مانو نے گلاس تھاما، پانی پی کر اس نے گلاس واپس دیا۔ اچھا اب
से तुम हमारे साथ रहोगी, खाने को सब कुछ मिलेगा, कपड़े मिलेंगे, लेकिन वापस नहीं जा सकती। इन्हें शक था वो वापस जाकर पुलिस को इनके ठिकाने के बारे में न बता दे। वो इनका सालों पुराना ठिकाना था, ऐसे छोड़ नहीं सकते थे। मानो रोने लगी। इन लोगों को कुछ फर्क नहीं पड़ा। देखो, अगर तुम चुप ना हुई तो हलक में गोली उतार दूंगा, एक आदमी ने उसे डराया। उसे अपनी माँ याद आई, वो भी तो इतनी ही जालिम थी। वो चुप हो गई। शाबाश, तुम फिक्र ना करो, यहाँ तुम्हें कोई कोई कुछ नहीं कहेगा। हम सब तुम्हें अपनी बेटी की तरह रखेंगे, सब चीज़ें ला कर देंगे। बस वापस जाने का सोचा तो भून कर रख दूंगा। मानो ने उसके पास देखा। वो खस्ता हाल घर था, वहाँ इन आदमियों का राज था। वो कैसे वहाँ रहती? अच्छा छोड़ो, नाम क्या है तुम्हारा? वो अभी सोच ही रही थी जब शेरू के सवाल पर उछली। वो क्या बताती? उस्ताद, ये गूंगी है तो आज से इसका नाम गूंगी ही रख देते हैं, एक आदमी ने राय दी। हाँ उस्ताद, ये आसान नाम है। सब उसकी हाँ में हाँ मिलाने लगे। ठीक है, आज से तुम गूंगी हो। कमाले, जा उसको वो अच्छा वाला कमरा दिखा, और तुम सब ध्यान रखना, ये हम सबकी धी जैसी है। खबरदार, जो किसी के जहन में ऐसी वैसी कोई बात आई तो। शेरू ने सख्ती से सबको तंबिया किया। कमाल उसे एक कमरे में ले गया। इसमें दिए जल रहे थे, बाहर से बहुत पुराना लेकिन अंदर से बहुत शानदार था। गूंगी, तुम आराम करो, सुबह बात होगी तुमसे। कमाल दरवाजा साथ लगाकर चला गया। मानो ने आंखें मूंद में एक अजाब से निकलकर दूसरे में फंस गई। लश्कंदा को गांव से बाहर निकाल दिया गया था। हलीमा बेगम ने पूरे गांव के सामने उसके सारे पोल खोल दिए। गांव वाले पहले ही उस पर गुस्सा थे, बगैर शादी के शफीक के साथ रहने की वजह से। कोई नहीं चाहता था कि उसका साया इनकी बेटियों पर पड़े, लेकिन इसीलिए उन्होंने उसे निकाल बाहर किया। ओहो, मेरी सोनी हीर का ये हाल किसने कर दिया? शफीक ने उसे पकड़कर खींचा और उसके सीने से जान टकराई। शफीक, छोड़ मुझे। उसने पीछे हटना चाहा, लेकिन शफीक ने उसकी कमर में मजबूती से हाथ डालकर पकड़ रखा था। कैसे छोड़ दूं मेरी हीर? भूल जा, जो होना था हो गया। तू चल, घर चलते हैं। शफीक ने उसे अपने साथ लगाए अपने घर की तरफ चलने ले जाने लगा। उस जुबैर और उसके घर वालों ने अच्छा नहीं किया मेरे साथ, मैं ये बात कभी नहीं भूलूंगी। शफीक के कंधे से रुमाल उठाकर अपना मुंह साफ करने लगी। तू ठीक कह रही है, मेरा तो दिल कर रहा है इसकी बेटियों को हुसन गली में बेच दूं, ताकि वहाँ इन कलियों को मसल दिया जाए। शफीक की बात सुनकर वो इस पर झपटी। खबरदार, जो मेरी बेटियों के बारे में कुछ कहा तो मैं इन तीनों को कुछ होता नहीं देख सकती। मानो मुझे पसंद नहीं थी, क्योंकि वो मेरी और चौधरी मीसम की गुनाह की औलाद थी। तब वो मुझे छोड़कर भाग गया। वो अपना गुनाह का बोझ उठाना नहीं चाहती थी, और वो जुबैर ने ज़बरदस्ती उठाया। रश्कंदा के चेहरे पर सख्ती आई। शफीक अपनी बात करके पछता रहा था। रश्कंदा उसे छोड़ सकती थी, वो ऐश की जिस आदत में पड़ चुका था, रश्कंदा से दूर रहना उसके लिए मुश्किल था। मानो मुझे मेरे गुनाह की याद दिलाती थी, इसीलिए मुझे उससे नफरत है। अच्छा हुआ वो चली गई, वरना मैंने उसे खुद ही किसी दिन मार देना था। वो नफरत से गोया हुई भूल गई, मानो औलाद तो इसकी ही थी। चल, माफ़ कर दे, गलती हो गई, अब घर चल। वो उससे माफ़ी मांगने लगा। देख, अगर मेरे साथ रहना है तो निकाह कर, वरना मैं कहीं और जा रही हूँ। रिश्कंदा ने अपना हाथ छुड़ाया और साफ गोई की। चल ठीक है, मैं तैयार हूँ। रिश्कंदा वो पहली औरत थी जो सबसे ज़्यादा वक्त इसके साथ रही। जब शफीक को वो अपने हम मिजाज लगती थी, इसीलिए इसने निकाह का फैसला कर लिया। मीनू कोशिश के बावजूद वजाहत और किरण से बात नहीं कर सकती थी, वो लोग भी नहीं कर पाते थे। बेरों का मौसम गए तो जामनों और आमों ने इसकी जगह ले ली। चौधरी हशमत ने बाग के एक तरफ आमों के दरख्त थे तो दूसरी तरफ जामन के। मीनू को सख्ती से दरख्तों पर चढ़ने से मना किया था नसीम ने। वो नीचे खड़े होकर पत्थर आमों को मार रही थी। अभी कच्ची केरियां थी, वो इन्हें नमक लगाकर खाती थी। काफ़ी मेहनत के बाद उसके पास 4 केरियां हो गई थी, मगर उसका दिल चाहा 1-2 और तोड़ ले, कल किरण को दे देगी। इन्हें कलसूम ने इस बाग में जाने से मना किया था। उसने पत्थर उठाया। इधर किरण ने बाग में मीनू को देखा तो उससे छुपकर मिलने आने लगी। मीनू ने बड़ा सा पत्थर उठाकर आम की तरफ मारा, उसका निशाना खता हो गया। पत्थर सीधा किरण के सर में लगा। अम्मी, वो दर्द से चिल्लाई। किरण, मीनू ने उसकी आवाज़ सुनी तो केरियां फेंक कर उसके पास गई। उसके सर से खून निकलता।
کرن خدا کی قسم میں نے تجھے پتھر نہیں مارا، میں تو آم اتار رہی تھی۔ اس نے اپنا دوپٹہ اتار کر اس کے سر پر لپیٹا۔ چلو تمہارے گھر چلتے ہیں۔ مینو اسے اس کے گھر لے گئی۔ کرن بہت رو رہی تھی، سر سے کافی خون نکل رہا تھا۔ امی جیسے وہ گھر پہنچی اور زور سے رونے لگی۔ کیا ہوا تجھے؟ کلثوم برتن دھو رہی تھی، انہیں وہیں چھوڑ کر اس تک آئی۔ کرن مسلسل رو رہی تھی۔ کلثوم نے اس کے سر پر مینو کا دوپٹہ دیکھا تو اسے اتارا۔ ہائے میں مر جاؤں، اتنا گہرا زخم لگا ہے، یہ کیسے ہوا؟ وہ غصے سے اسے دبوچے پوچھنے لگی۔ وہ اس نے پتھر مارا۔ کرن نے مینو کی طرف اشارہ کیا۔ تو ہماری جان چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ کلثوم نے ایک تھپڑ کس کر اس کے منہ پر لگایا۔ اس کا گال سن ہو گیا۔ اماں میں نے جان بوجھ کر نہیں مارا، وہ روتے ہوئے بتانے لگی۔ تو بڑی معصوم ہے، کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کرتی۔ جاؤ ہمارے گھر سے اور آئندہ مت آنا۔ کلثوم نے اسے کھینچ کر گھر سے باہر نکالا۔ وہ روتے ہوئے گھر جا رہی تھی جب چودھری نثار اسے راستے میں ملے۔ کیا ہوا میری دھی رانی کو؟ وہ اس کے آنسو صاف کرنے لگے۔ وہ دادا میں آم اتار رہی تھی، اس نے ساری بات چودھری نثار کو بتائی۔ دادا قسم میں نے کرن کو جان بوجھ کر نہیں مارا، مجھے نہیں پتا تھا وہ وہاں سے آ رہی تھی۔ اس کی ہچکی بند گئی۔ چودھری نثار کو کلثوم پر افسوس ہوا۔ چل بیٹا تو ہمارے ساتھ چل اور کرن کے ساتھ کھیل لینا۔ وہ اسے ساتھ لے کر جانے لگے۔ نہیں دادا، اماں نے مجھے گھر سے دھکے دے کر نکالا ہے، اب میں تمہارے گھر کبھی نہیں آؤں گی اور نہ ہی تم لوگوں سے بات کروں گی۔ وہ روتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ چودھری نثار سیدھا گھر گئے۔ کلثوم کرن کا سر پانی سے دھو رہی تھی۔ ڈاکٹر اعجاز بھی آ چکے تھے۔ انہوں نے کرن کا زخم دیکھا، زخم گہرا تھا۔ انہوں نے کرن کو انجیکشن لگایا تاکہ اسے ٹانکے لگاتے ہوئے تکلیف نہ ہو۔ اس کے سر میں 3 ٹانکے لگے تھے۔ ڈاکٹر اعجاز نے دوائی دی اور اپنی فیس لے کر چلے گئے تھے۔ کرن سو چکی تھی۔ چودھری نثار نے غصے سے کلثوم کو دیکھا۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ وہ برتن دھونے لگی۔ نظریں چودھری نثار کے چہرے پر تھیں۔ تم نے مینو کو کیوں مارا؟ بہت سختی سے پوچھنے لگے۔ کلثوم نے ہاتھ دھوئے اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیونکہ اس نے میری کرن کا ساتھ پھاڑا تھا۔ جب اس کی ٹانگ ٹوٹی تھی تب نسیم نے کتنی لڑائی کی تھی مجھ سے۔ وہ ڈٹائی سے بول رہی تھی، اپنی غلطی پر نادم نہیں تھی، لیکن انہوں نے تو ہماری وجاہت کو مارا تو چھوڑو، ڈانٹا تک نہیں تھا، اور تم نے اس معصوم سی بچی کو مارا، یہ تم نے اچھا نہیں کیا۔ اس کا جو نقصان ہوا ہے کل اس کے لیے مشکل کا باعث بن سکتا ہے۔ کیا کل تم اپنی بیٹی کی شادی کرو گی اس سے؟ انہیں کلثوم کی سوچ جان کر ملال ہوا۔ جو بھی ہے وہ اب ہمارے گھر نہیں آئے گی اور نہ ہی میں ایسا کچھ کروں گی۔ وہ ہاتھ دھوتی باہر نکل گئی۔ افسوس ہے تم پر کلثوم، تم بھی کم عقل نکلی۔ اور پھر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ اکیلے ہی ٹھیک ہے، کوئی ضد نہیں رہتی، کوئی خواہش نہیں رہتی، کسی کا ساتھ نہیں چاہیے ہوتا ہے، بس پھر ہم سب نصیب پر چھوڑ کر جینے لگتے ہیں اپنی یادوں کے سہارے۔ کچھ خواب بنتے ہیں اور پھر توڑ دیتے ہیں، یہی زندگی ہے شاید۔ مانو دیوار کو دیکھ کر سوچ رہی تھی اس کا باپ اسے یاد کر رہا ہوگا۔ اسے رشکندر کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ کون سی اچھی عورت تھی۔ انم اور اس کی ماں اچھی تھی، انہوں نے اس کی بہنوں کو سنبھالا، اس کے گھر کو صاف کیا، اس کے لیے مزیدار کھانا بنایا۔ وہ رشکندہ نہیں بناتی تھی، وہ اب واپس نہیں جا سکتی، وہ کہاں پھنس گئی تھی۔ اسے گھر سے نہیں نکلنا چاہیے تھا۔ اسے بھوک محسوس ہوئی، وہ اٹھ کر کمرے سے باہر آ گئی۔ شیرو باہر سو رہا تھا۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی، کھانا کہاں رکھا ہوگا ان لوگوں نے۔ چلتے ہوئے وہ کسی چیز سے ٹکرائی اور گر پڑی۔ اس کی آواز سن کر شیرو اٹھا۔ تو باہر کیوں آئی؟ بھاگ رہی تھی، تجھے کہا تھا نہ بھاگنا مت، اب مارتا ہوں تجھے۔ اس نے مانو پر بندوق تانی۔ کمال بھی ادھر آیا۔ اس نے دیکھا مانو نے پیٹ پر ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ استاد گونگی بھوکی ہے اسی لیے آئی باہر۔ شیرو نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا جہاں ڈر ہی ڈر تھا۔ یار ایک تو یہ گونگی ہے، بتا بھی نہیں سکتی، ابھی ٹھوک دیتا تو گناہ میرے سر جاتا۔ شیرو سر کھجاتے ہوئے بولا، جا کمال کھانا گرم کر کے دے گونگی کو۔ وہ دوبارہ سو گیا۔ کمال اس کے لیے کھانا لے آیا۔ اس نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ دیکھ گونگی، تو اشارے سے بتا دیا کر ورنہ کسی دن بے موت ماری جائے گی۔ کمال اسے اشارہ
इशारे से कहने लगा। वो अक्सर वो भी अड्डे के वक्त इस्तेमाल करते थे। मानो को नींद आने लगी, वो उठकर दोबारा कमरे में चली गई। जुबैर की वजह से सकीना की जिंदगी बदल गई तो अन्नम की किस्मत चमक उठी। एक तरफ कदीर की इसके लिए छोड़ी हुई रकम तो दूसरी तरफ उसका वजीफा भी लग गया था। वो सारा दिन दिल लगा कर पढ़ती थी और सानिया, इकरा और आमना को भी पढ़ाती थी। वो उसकी बड़ी बहन की तरह इज्जत करती थी। अब उन्होंने बाहर जाने की बजाय अन्नम के साथ पास पढ़ना शुरू कर दिया था। जुबैर थक हार कर घर आया। अन्नम भागकर उसके लिए पानी लाई। अब्बा, मानो का कुछ पता चला? और जुबैर ने पानी का गिलास थाम लिया और एक ही सांस में पी गया। नहीं, पुलिस वाले कहते हैं जब मिलेगी बता देंगे। कल अखबार में इसकी तस्वीर दूंगा, हो सकता है किसी को मिल जाए। वो बहुत ज्यादा परेशान थे। कोई ऊंच नीच हो जाती तो खुदा को क्या मुंह दिखाते। उन्होंने सच्चे दिल से उसे अपनी बेटी माना था। अपनी सगी बेटियों से ज्यादा उससे प्यार करता था। जुबैर, वो अम्मा की तबीयत खराब है, डॉक्टर के पास जा रहे हैं, आप आराम कर लें। बच्चियां घर पर अकेली हैं। सकीना चादर पहनकर हलीमा बेगम के साथ बाहर आई। रुको जरा। उन्होंने पर्स से कुछ पैसे निकालकर सकीना को दिए। ये रख लो, जरूरत पड़ सकती है। सकीना ने पैसे थाम लिए। खाना बना दिया है, जब भूख लगे अनम को बोल दीजिएगा, आपको दे देगी। सकीना और हलीमा बाहर चली गई। अनम फिर से पढ़ने लगी। जुबैर थक गया था, थोड़ी देर आराम करने चला गया। मीनू घर आई तो बिल्कुल चुपचाप थी। चौधरी हशमत और नसीम बैठे बातें कर रहे थे। अरे धी रानी, उतार लिए आप? चौधरी हशमत उसे बाग में देखकर आया था। वो कुछ नहीं बोली। नसीम ने उसका बाजू पकड़कर अपने पास बिठाया। क्या कुछ हुआ है क्या? उसने नफी में सर हिलाया। नसीम की नजर उसके गाल पर पड़ी जहां उंगलियों में निशान थे। कि मीनू, किसने मारा तुम्हें? चौधरी हशमत भी उठ बैठे। किसी ने नहीं मारा, वो आम पर मक्खियां थी, वो चिमट गई। उसने झूठ बोला। वो उठकर कमरे में चली गई। देख रहे हैं, झूठ बोल रही है। नसीम ने गिला किया। देख रहा हूँ, हमारी मीनू समझदार हो रही है। वो अंदाजा ला चुके थे कि क्या हुआ होगा। मीनू ने अपने घर वालों से तो छुपा लिया, लेकिन दिल में किरण के लिए नफरत पैदा हो गई थी। उसने जानबूझकर अपनी माँ को बताया। उसकी माँ ने उससे ही सुने बगैर उसे मारा और घर से निकाला। अब वो दोनों उसके दिल से निकल चुकी थी। सुबह शीरू और उसके साथी जल्दी जाग गए थे। बाकी लोग भी डाका मारकर बहुत सारा माल लाए थे। जुल्फी शेरू का हिस्सेदार था। एक दिन शेरू अड्डे पर जाता था तो और दूसरे दिन जुल्फी। और बताओ जुल्फी, क्या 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 हाथ लगा? मुंह धोता वो उसके साथ जा बैठा। यार मत पूछ, इस बार एक शॉपिंग मॉल पर डाका मारा। सोचा ईद पर बच्चों के कपड़े मिल जाएंगे। वो तो पुलिस को पता चल गया और जल्दी जल्दी में जो हाथ लगे ले आया। उसके आदमियों ने सामान की गठरी सामने रखी। सामान काफी ज्यादा था, जिसमें ज्यादातर बच्चों के कपड़े थे। कमाल ने इन्हें खोला। वो कपड़े उनके किसी बच्चे के नाप के नहीं थे। शेरू के तो बच्चे ही नहीं थे और जुल्फी के चार चार बच्चे 4-5 के लगभग थे। और तुम में से किसी के बच्चे 11 साल के हैं? किसी ने भी जवाब नहीं दिया। उसने वापस कपड़े रखे। क्या यार, आज तो काम ही खराब रहा। इसका क्या करें, हमारे तो किसी काम के नहीं। जुल्फी की बीवी अच्छी खासी मॉडर्न थी। बच्चों को भी नए फैशन के कपड़े पहनाती थी। वो इतने साल तक तो नहीं रख सकता था। उस्ताद गुंगी भी तो इतनी ही लगती है। कमाल को याद आया। शीरू ने उसे दांत भरी नजरों से देखा। ये गुंगी कौन है? जुल्फी उससे इस्तफार करने लगा। वो एक बच्ची है, हमें मिली है, बेचारी गुंगी है तो हमने उसे रख लिया। शेरू जानता था कि ये जुल्फी को पसंद नहीं आएगा, लेकिन उसने फिर भी कहा कुछ नहीं। शेरू, अगर गुंगी ना हुई तो ऐसा ना पिछली बार की तरह नेकी गले पड़ जाए। जुल्फी तो बहुत इख्तियार पसंद था। एक बार पहले भी वो एक औरत को पनाह दे चुके थे जो इन्हें बेहोश करके सब कुछ ले उड़ी। कुछ नहीं होता जुल्फी, इस बार मुझे यकीन है। शीरू ने उसे खामोश कराया। जाओ कमाले, उसे लापता उठा, पता नहीं अभी तक क्यों नहीं उठी। कमाल उसे उठाने चला गया। देख लेना वरना मैं उसे अपने हाथों से मार दूंगा। जुल्फी ने इस बार सख्ती से कहा। वो एक फरार मुजरिम था, पहले 4 लोगों को मार चुका था। शेरू ने अभी तक कोई कत्ल नहीं किया था। वो उसे गुनाह समझता था। कमाल कमरे में गया तो मानो को गहरी नींद में थी। उसके माथे पर पसीना बह रहा था। कमाल को कुछ गलत लगा। उसने आगे बढ़कर देखा। उसकी सांस तेज रफ्तार से चल रही थी। जैसे ही माथे को हाथ लगाया तो लगा जैसे तंदूर में हाथ दे दिया हो। ओ खुदाया, उसे तो बुखार है। वो पेशानी से बाहर भागा। शेरू और जुल्फी बातें कर रहे थे जब कमाल वहां गया। क्या हुआ, गुंगी नहीं उठी? जुल्फी ने पहले शेरू ने पूछा।
اور زلفی اسے دیکھ رہا تھا، اس کے چہرے کی ہوائیں اڑی ہوئی تھی۔ وہ استاد گنگی شیرو اپنی جگہ سے اٹھا۔ کیا ہوا بول؟ شیرو نے اسے دیکھا میں نے کہا تھا نا، بھاگ گئی، اب سب کو بتا دے گی ہمارا، تم لوگوں کی وجہ سے ہم سب پھنس گئے ہیں۔ زلفی تو غصے سے پھٹ پڑا، جبکہ شیرو کسی اور وجہ سے خاموش تھا۔ ارے نہیں استاد، وہ بھاگی نہیں ہے، اسے تیز بخار ہے اور نیند کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے زلفی کچھ کہتے تو اس نے جلدی سے بتایا، اوہ چلو دیکھتے ہیں۔ شیرو آگے چل دیا، زلفی بھی اس کے پیچھے کمرے میں چلا گیا۔ وہ آئے تو مانو کی طبیعت بہت خراب تھی، اس کا رنگ پیلا ہو چلا تھا۔ شیرو تو پریشان ہو گیا، کیا کریں، ڈاکٹر کو بلا نہیں سکتے اور اگر نہ بلائے تو یہ مر جائے گی۔ وہ خاصا پریشان ہوا، اولاد نہ ہونے کا دکھ اسے تھا، وہ کبھی باپ نہیں بن سکتا تھا۔ استاد جو دوائیاں پڑھی ہیں وہ دیں اس کو؟ کمال اس نے پوچھنے لگا۔ شیرو کو کچھ نہ سوجا۔ چپ کر جاؤ، برتن میں پانی لاؤ اور کوئی کپڑا لے آؤ۔ زلفی کافی دیر سے خاموش کھڑا تھا، آخر اسے مانو پر رحم آیا۔ اس نے اپنے باپ سے سن رکھا تھا، ایک آدمی نے ایک سانپ کو شعلے میں جلتا ہوا دیکھا اور اسے آگ سے بچانے کا فیصلہ کیا۔ سانپ نے پکڑتے ہی اسے کاٹ لیا اور اس سے انسان کو شدید تکلیف ہوتی ہے۔ وہ شخص فوراً سانپ کو پھینک دیتا ہے اور سانپ دوبارہ جلتی ہوئی آگ میں گر جاتا ہے۔ اس وقت وہ شخص ادھر ادھر دیکھتا اور اسے ایک لوہے کی راڈ نظر آتی ہے، وہ سانپ کو آگ سے بچانے کے لیے لوہے کا استعمال کرتا ہے۔ ایک دوسرا شخص جو یہ واقعہ دیکھ رہا تھا اس شخص کے پاس آیا اور اس سے پوچھا، اس سانپ نے تمہیں کاٹا ہے، تم اس کی جان بچانے کی کوشش کیوں کر رہے ہو؟ پہلے آدمی نے جواب دیا، سانپ کی فطرت ہے کاٹنا، لیکن اس نے میری فطرت نہیں بدلے گی اور میری فطرت مدد کرنا ہے۔ کسی کی برائی کی وجہ سے یا دوسروں کی دلزاری کی وجہ سے اپنا رویہ مت بدلیں۔ وہ اس عورت کی غلطی کی سزا اس بچی کو نہیں دے سکتا تھا۔ کمال پانی لے کر آیا، وہ پٹیاں اس کے سر پر لگانے لگا۔ شیرو تھوڑا مطمئن ہو گیا، ورنہ زلفی بڑا ظالم بندہ تھا۔ شفیق کو مردار کھانے کی عادت پڑ چکی تھی، وہ حلال کیسے کھا سکتا تھا؟ اس نے رشکندہ کو ٹالنا چاہا، رشکندہ کا کردار بھی اس پر آیا تھا تو کیسے اس پر یقین کر لیتا؟ شفیق جب رات کو اس کے پاس گیا تو رشکندہ نے صاف انکار کر دیا۔ دیکھ شفیق، اگر مجھ سے رشتہ رکھنا ہے تو نکاح کر، ورنہ میں جا رہی ہوں۔ سکینہ کا تانا اس کے کانوں کے پردے جلا رہا تھا، اس کو اس کی بہت زور سے لگی تھی۔ دیکھ رشکندہ، کیا رکھا ہے ان چیزوں میں؟ تو زبیر سے نکاح کر کے میرے ساتھ رشتے میں تھی، خود زبیر نے ہمیں کتنی بار رنگے ہاتھوں پکڑا ہے، تو نکاح کر کے کیا فائدہ؟ اس نے پوشیدہ لفظوں میں کہہ دیا کہ اگر وہ زبیر سے وفاداری نہیں کر سکی تو اس کے ساتھ کیا کرے گی؟ جو بھی ہے، لیکن اب تو تجھے مجھ سے نکاح کرنا ہوگا، مجھے اس سکینہ کا منہ بند کرنا ہے، وہ تو مانو کوئلوں پر لوٹ رہی تھی جب سے واپس آئی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، کل تجھے نکاح کر لوں گا، مگر یہاں نہیں، شہر جا کر، پھر ہم واپس آ جائیں گے، ابھی میرا دماغ مت خراب کر۔ شفیق نے اپنے میٹھے جال میں ایک بار پھر اس بیوقوف رشکندہ کو لپیٹ لیا تھا اور وہ اس کے جال میں پھنسی جا رہی تھی۔ شفیق نے اس کا اچھا بندوبست کرنے کا سوچ لیا تھا، جتنا وہ شریف نظر آتا تھا اتنا تھا نہیں۔ رات کا اندھیرا ان کے گناہوں کا گواہ بنا تھا۔ پھر سے کلثوم بڑی تپی ہوئی تھی، چودھری نثار سے جو باتیں سنائی تھی وہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ نسیم سے اس کی جلن تو پہلے سے ہی تھی کہ چودھری حشمت اس سے زیادہ کھاتا پیتا تھا، اس کی آمدنی اس سے کم تھی۔ انسان بھی کتنا ناشکرا ہے نا، جب میسر نہ ہو تو سوکھے روٹی کے ٹکڑے کھا کر بھی گزارا کر لیتا ہے، مگر جب مل جاتا ہے تو اس کے ذہن میں لگ جاتے ہیں، انہیں حریص میں اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ خواہشات انسان کو اندھا کر دیتی ہیں۔ ایک معذور کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے پیر ملے تاکہ وہ چل سکے، ایک پیدل چلنے کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے سائیکل ملے تاکہ اسے پیدل سفر نہ کرنا پڑے، ایک سائیکل سوار کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے موٹر سائیکل ملے تاکہ اسے سائیکل زور لگا کر نہ چلانا پڑے، ایک موٹر سائیکل والے کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے گاڑی ملے کہ وہ دھوپ سے بچ سکے، ایک گاڑی والے کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے بڑی گاڑی ملے تاکہ وہ لوگوں کو دکھا سکے، مگر کیا کسی نے غور کیا کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے؟ معذور کے پاس پیر نہیں پر کہ تو زندہ ہے، اس پیدل کے پاس پیر تو ہے، وہ چل سکتا ہے، لیکن سائیکل والے کے پاس سائیکل تو موجود ہے۔ ہمیں تھوڑے میں خوش رہنا آتا ہی نہیں، یہی خواہش ہماری زندگی تباہ کر دیتی ہے۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پر دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان، لیکن پھر بھی کم نکلے۔ کیا ہوا بھلے لوگ
روک کے کیوں اداس ہے؟ ہمیشہ کی طرح آج بھی خوشگواری سے دریافت کیا۔ آپ کو کیا فکر ہے؟ آپ تو بس لوگوں کے ہی سگے ہیں، ہمارا تو دھیان ہی نہیں ہے۔ وہ کاٹ کھانے کو دوڑ رہی تھی۔ بس کر دو کلثوم، تم بچوں کی باتوں کو دل پر لے لیتی ہو۔ ایک تو تم نے اس بچی کو مارا، بہت سختی سے بولا کلثوم نے منہ پھلایا۔ مجھ سے بچوں کے آنسو دیکھے نہیں جاتے۔ وہ تو اچھا ہوا اس نے گھر جا کر کسی کو کچھ بتایا نہیں۔ اگر حشمت کو خبر مل گئی تو اس نے میرا لحاظ سے بھی نہیں کرنا۔ وہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے مگر اس کی موٹی تہہ کی عقل میں یہ بات نہیں آ رہی تھی۔ آپ سے بات کرنا ہی فضول ہے، شروع ہو جاتے ہیں آپ کی استاد گری۔ وہ اٹھ کر بچوں کو دیکھنے چلی گئی۔ وجاہت پتر یہاں آ، اس نے ایک دو بار وجاہت کو آواز لگائی۔ وجاہت، اس نے جواب نہیں دیا۔ کیوں بچے کو تنگ کر رہے ہو اتنی رات کو؟ کلثوم پھر سے بھڑک اٹھی۔ کلثوم ہر بات پہ مت بولا کر، یہ بگڑ جائے گا پھر نہ کہنا۔ چودھری نثار نے اسے تنبیہ کیا۔ آپ اپنی بیٹی کو سنبھالیں، میرا بیٹا کچھ نہیں کرتا۔ اس کا سر تھپتھپاتے اسے سلانے لگی۔ کرن بیٹا ایک گلاس پانی دینا۔ کلثوم سے بحث کرنا فضول تھا، اس لیے کرن کو آواز لگائی، آئی ابا۔ وہ تھوڑی دیر میں اس کے لیے پانی لے کر موجود تھی۔ شاباش میری بچی، درد کیسا ہے اب؟ وہ سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھنے لگی۔ اب ٹھیک ہے ابا، درد نہیں ہو رہا۔ چودھری نثار جیب سے ڈھیر ساری ٹافیاں نکال کر اسے دی۔ لو بیٹا کھا لو۔ وہ ٹافیاں دیکھتی وجاہت اٹھ بیٹھا۔ ابا مجھے بھی لے کر دو، وہ کلثوم سے ضد کرنے لگا۔ اچھا میرے بچے ادھر آ کرن۔ وہ چلتی ہوئی ماں کے پاس گئی۔ کلثوم نے اس کے ہاتھ سے ٹافیاں لیں، 4-5 اسے واپس کی، باقی وجاہت کو دے دی۔ اماں یہ ابا نے مجھے دی تھی۔ وہ آنسی ہوئی۔ چپ کر جا کر سو جا، صبح اسکول جانا ہے۔ کلثوم نے اس کے بھائی کے سامنے ڈپٹ کر خاموش کروایا۔ وہ باقی ٹافیاں چھینتی وہاں سے چلی گئی۔ کلثوم تو اچھا نہیں کر رہی، اسے کہتے چودھری نثار چارپائی پر لیٹ گئے۔ صبح صبح مینو مسکراتے ہوئے گھر میں دوڑ رہی تھی۔ چودھری حشمت نے اس کی اداسی دیکھتے ہوئے کل شہر سے اسے گڑیا لا کر دی تھی۔ ایک ہی تو بیٹی تھی، اس کے لیے وہ سب کرتے تھے جتنا کر سکتے تھے۔ ابا یہ گڑیا بہت اچھا ناچتی ہے۔ اس نے بٹن دبا کر فرش پر رکھا، گڑیا رقص کرنے لگی۔ وہ بہت خوش ہو رہی تھی۔ ہاں بچہ، اب اسے سنبھال کر رکھو اور اسکول کی تیاری کرو۔ اس کے گال پر پیار کرتے گڑیا اٹھا کر اسے دی۔ وہ گڑیا لے کر اپنے گھر میں بھاگی جو چودھری حشمت نے اس کے لیے بنوایا۔ وہ گڑیا لے کر اپنے کمرے میں بھاگی جو چودھری حشمت نے اس کے لیے بنوایا تھا۔ سامنے شیلف پر ڈھیر ساری گڑیاں پڑی تھیں، پورے گاؤں کی لڑکیوں سے زیادہ اس کے پاس گڑیاں تھیں۔ اسے سجا کر رکھا اور وردی پہن کر واپس آئی۔ اماں جلدی سے کھانا دے دو، بہت بھوک لگی ہے۔ وہ بہت کھلکھلا کر ہنس رہی تھی۔ ہاں میری جان، لو کھانا۔ نسیم نے سالن اور پراٹھا اسے دیا۔ نسیم نے چودھری حشمت کو اشارہ کیا، پھر پوچھنے لگی، یہ تو بتاؤ کل ہوا کیا تھا؟ اچھا یہ تو بتاؤ کل ہوا کیا تھا؟ اس کا نوالا توڑتا ہاتھ رکا۔ اماں میں جا رہی ہوں، ٹیچر نے کہا تھا آج میری صفائی کی باری ہے۔ وہ کل کی بات یاد کر کے پھر سے غصے میں آ گئی۔ اس نے جلدی سے بیگ اٹھایا۔ رک جا مینو، کھانا ساتھ لے جا۔ چودھری حشمت نے جلدی سے اس کا پراٹھا ڈبے میں ڈالا۔ نسیم انڈا توے پر ڈال انڈا توڑ کر اسے دیا۔ 2 منٹ میں انڈا تیار تھا۔ اسے پراٹھے پر رکھا اور اس کے ہاتھ میں دیا۔ یہ لے جاؤ اور اسے کھا لینا، بھوکے مت رہنا اور اسی سے لڑائی مت کرنا۔ انہوں نے جیب سے 10 روپے نکال کر اسے دیے۔ وہ چپ چاپ باہر کو چل دی۔ دونوں میاں بیوی نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ مینو کے ابا، جب سے یہ کرن کے گھر سے آئی ہے کچھ نہ کچھ ضرور ہوا ہے، تبھی تو اتنی اداس لگ رہی ہے۔ نسیم اس کے جاتی ہی حشمت سے بولی، کچھ نہیں ہوتا، بچیاں ہیں، اگر کچھ ہو بھی گیا ہے تو خود ہی اپنا مسئلہ سلجھا لیں گی۔ وہ چنگیری پر پراٹھا رکھ کر کھانے لگا۔ ثانیہ، اقرا، آمنہ جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے، میرا ٹیسٹ ہے۔ کتاب پر نظریں جمائے وہ تیسری بار ان کو بلا رہی تھی۔ آ رہی ہیں، بس 2 منٹ، انہوں نے اندر سے جواب دیا۔ اماں جلدی سے ناشتہ دو، آج ٹیسٹ ہے میرا۔ سکینہ نے جلدی سے آٹے پراٹھے ڈال کر اسے پکڑائے۔ لو جلدی سے ساری بہنیں مل کر کھا لو۔ انم نے ناشتہ اٹھایا اور چارپائی پر بیٹھ گئی۔ آ جاؤ چمگادڑ، اس بار سختی سے بلایا۔ وہ دوڑ کر آئی، وردیاں پہن کر پونیاں لگائے، مکمل تیار۔ آ گئی چمگادڑیں، چلو شروع ہو جاؤ۔ وہ تینوں بھی اس کے ساتھ بیٹھ گئیں۔ آپی آپ ہمیں چمگادڑیں مت بولا کرو، وہ تو صرف مانو آپ سے سننا اچھا لگتا ہے۔ ننھی آمنہ نے ناراضگی سے کہا۔ باہر سے آتے زبیر کے قدم وہیں تھم گئے۔ اچھا بابا نہیں کہتی، اب کھاؤ جلدی۔ انم بڑی تھی اس لیے سمجھ گئی۔ ہاں آپ ہمیں گڑیا بولا کرو، وہ معصومیت سے کہتی ناشتے پر جھکی۔
सकीना ने इन सबको देखा। पूरा खानदान था, बस मानो की कमी थी जो पूरे गांव में दौड़े लगाती थी। गांव की औरतें उसे गठनी कहती थी कि वो इनके बेटों के बाल नोच डालती थी। मार पीट में उसका हाथ बहुत तेज था। मुबीना बेटी, खुदा करे तुम जहाँ भी हो सलामत रहो। सकीना ने दिल से दुआ की। जुबैर ने खुद पर काबू किया, अभी उसे पूरे घर को संभालना था। पुलिस अपना काम कर रही थी। अरे वाह, मेरी शहजादियाँ तैयार हो गई, मैं तुम लोगों के लिए समोसे लाया हूँ। अंदर दाखिल होती बुलंद आवाज में बोला आमना। चारपाई से उतरकर उस तक भाग कर आई। अब मानो अपिया कहाँ है? उन्होंने खाया समोसा? वो मानो के बहुत ज्यादा करीब थी। जुबैर के पास कोई जवाब नहीं था। बेटा मानो आपी आ जाएंगी, तुम समोसा खाओ। सकीना ने उसे प्लेट में डालकर दिया। नहीं, जब आप ही आएंगी मैं तभी खाऊंगी, मैं तभी खाऊंगी, तब तक नहीं। वो वापस जाकर बैठ गई। सबने उसे समझाया मगर उसने जिद नहीं छोड़ी। एक रात गुजर गई, मानो को होश नहीं आया। रात को कोई डाके पर नहीं गया था। जुल्फी गुस्से के बावजूद उसके लिए परेशान था। आखिर उसकी भी दो बेटियां थी। उस्ताद, मैं डॉक्टर को ले आया हूँ। कमाल कमरे के अंदर आया। उसने डॉक्टर की आंखों पर पट्टी बांध रखी थी ताकि रास्ते का पता नहीं चले। हटिए, मुझे चेक करने दें। शेरू और जुल्फी उठ गए। डॉक्टर उसे चेक करने लगा। बुखार बहुत ज्यादा है, पानी लेकर आए। कमाल पानी लेने चला गया। किसकी बेटी है ये? डॉक्टर ने उससे पूछा। वहाँ कोई 20 लोग मौजूद थे। मेरी। जुल्फी के अलावा सब यक आवाज बोले। डॉक्टर समेत जुल्फी भी हैरान हुआ। खैर, जिसकी भी है, इसने पट्टियां करके अच्छा किया। आप ऐसा करें, ये दवाई पिला दें और जख्मी पिलाएं। डॉक्टर ने कुछ दवाएं बैग से निकाल कर दी। कमाल पानी ले आया तो डॉक्टर ने उसे दवाई पिलाई। ये दवाई थोड़ी देर बाद देनी है। डॉक्टर उठ खड़ा हुआ। शुक्रिया डॉक्टर। शेरू ने 500 उसे दिया। अरे 200 रुपए बने हैं। डॉक्टर ईमानदार था, उसने फौरन कहा रख लो जा। कमाले उस छोड़ा उसे। कमाल ने फिर उसकी आंखों पर पट्टी बांधी। अरे पट्टी क्यों बांध रहे हो? वो तो घबरा गया फिर से। ताकि तुम दोबारा ना आ सको। कमाल ने उसे अपने आदमी आदमी से जो उससे उसके क्लिनिक तक छोड़ आया। कमाले ने बड़ी मुश्किल से जख्मी बनाई। 2 बार उसका हाथ जला। की अल्लाह, इतनी कोशिश की होती तो मेरी शादी हो जाती। वो आह भर के बोला। शेरू मानो को उठाकर दवाई दे चुका था और अब होश में थी और बाहर चारपाई पर लेटी हुई थी। कमाल उसका ख्याल रख रहा था। उसे वो बंदा बड़ा अच्छा लगा। जब से आई थी उसका ख्याल रख रहा था। वो कोई 25 साल नौजवान था, दरमियाने कद, गजमी रंगत। बस नौकरी ना मिली तो उसके साथ मिल गया। वो बेसाख मुस्कुरा दी। गाँव में वो कितने लड़कों को मारती थी और फिर अपनी माँ से मार खाती थी। उसे अपनी माँ की बातें याद आई थी। वो जुबैर की बेटी नहीं थी, किसी मीसम की बेटी थी। उसने करब से आंखें मींची। आंसू निकल कर गाल तक आए। कमाल जखनी डालकर ले आया। अरे गूंगी जखनी मैंने बनाई और रो तुम रही हो। उसने अपनी आंखें साफ की। जुल्फी और शेरू भी आ गए। आज कोई माल तो ना आया तो आया नहीं था मगर सब साथ थे इस वक्त। कैसी हो बच्ची, तुमने तो डरा ही दिया था। शेरू सर पर हाथ रखकर बोला हाँ बच्ची, ख्याल रखा कर। कमाल, उसके कपड़े गंदे हो गए हैं, कल जो कपड़े आए थे उसे दे दो। और तुम सब ख्याल रखना, हम जरा बाहर का माहौल देखकर आते हैं। इन्हें हदायत देकर वो दोनों चले गए। चल गूंगी जखनी पी ले। कमाल ने उसे प्याला दिया। मानो ने जैसे ही मुंह से लगाया उसे एहसास हुआ जखनी किसे कहते हैं। वो बहुत मजे से पी रही थी। अच्छी है ना? कमाल दाद लेना चाहता था। मानो ने साबत पे सर हिलाया। थैंक यू। अच्छा फिर पी लो, मैं कपड़े लेकर आता हूँ, चेंज कर लेना। तुम लोग इसके पास रखो। वो तहखाने में चला गया। मानो फिर से जखनी पीने लगी। अनम जाती ही टेस्ट देने लगी। वो क्लास की हेड थी। अपना टेस्ट देकर बाकी लड़कियों से लेने लगी। वो दिल लगाकर मेहनत कर रही थी। उसे डॉक्टर बनना था। किरण ने मीनू को बुलाया मगर वो नहीं बोली। कल की बात उसके दिल पर बैठ गई थी। वो सिर्फ पढ़ाई कर रही थी। ब्रेक के बाद वो बाहर निकली तो कुछ लड़कियां दरख्त के नीचे खड़ी थी। अरे क्या कर रही हो? मीनू वहां आकर खड़ी हो गई। अरे वो देखो, शहद की मक्खियां, छत्ते में शहद भी होगा। एक लड़की राजदारी से बोली। अच्छा मैं देखती हूँ। वो दीवार पर चढ़ी एक लड़की से डंडा लिया। अरे ना करो, काट लेंगी। वो ना रुकी। उसने छत्ते का जायजा लिया और डंडा जोर से छत्ते पर मारा। हूँ मक्खियां गुस्से से झंडा बनाकर उस पर गिरी थी।
ایسا لگتا تھا مکھیوں کا آدھا خاندان اٹھ کر مینو کے اوپر حملہ آور ہو گیا ہو اسکول میں مکھیوں ہی مکھیاں ہر طرف پھیل گئی اور بچیوں کو کاٹنے لگی۔ مانو دونوں کو تو اتنی مکھیوں نے کاٹا کہ جان بچانے کے لیے اسے دیوار سے چھلانگ لگانی پڑی۔ اماں بچا لو، وہ زور سے چلا رہی تھی۔ مس نوشین بھاگ کر آئی اور اس نے مینو کو اٹھایا۔ ان پر بھی مکھیاں حملہ آور ہو گئی اور انہیں بھی کافی مکھیوں نے کاٹ لیا، لیکن وہ اسے اٹھا کر کمرے میں لے جانے میں کامیاب ہو گئی۔ باقی بچوں کو بھی کمرے میں بھیج کر دروازے کو اندر سے بند کر دیے گئے۔ مکھیوں کے کچھ زیادہ ہی حملے کر دیا تھا، کچھ لوگوں کو بہت زیادہ کاٹا تھا، لیکن سب سے زیادہ مینو کو کاٹا تھا۔ اسکول کی پرنسپل اور ٹیچر اس کے جسم سے مکھیوں کے ڈنگ نکال رہی تھی، وہ درد سے کڑھا رہی تھی۔ چوکیدار کے ہاتھ مینو کے گھر پیغام بھجوایا۔ چودھری حشمت تھوڑی دیر بعد آیا اور اسے لے گئے۔ وہ سیدھا اسے ڈاکٹر اعجاز کلینک لے گئے تھے، اسے انجیکشن لگوایا اور پھر گھر لے گئے۔ اس کا جسم پھول چکا تھا، لیکن برائے وقت انجیکشن لگوانے کی وجہ سے مکھیوں کا زہر نہیں پھیلا تھا۔ گھر پہنچی نسیم بیگم نے اسے اچھی خاصی ڈانٹ لگائی۔ کیا کر رہی ہو؟ ایک تو بچی کو پہلے ہی بہت تکلیف ہو رہی ہے، اوپر سے تم ڈانٹ رہی ہو۔ چودھری حشمت نے انہیں روکا۔ اچھا، آپ کو اپنی صاحبزادی کی بڑی تکلیف ہو رہی ہے، لیکن آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کی حرکت کس قدر بڑھتی جا رہی ہے۔ کبھی ٹانگ توڑوا لیتی ہے، کبھی سر پھاڑ دیتی ہے، تو کبھی کچھ۔ یہ لڑکی ہے، اگر ابھی یہ کچھ کرے گی تو آگے جا کے ہمارا ہی نام خراب ہوگا۔ آپ سمجھنے کی کوشش کریں، لڑکیوں کو اس قدر بے باک نہیں ہونا چاہیے۔ اپنی طرف سے وہ ایک سچائی ہی بیان کر رہی تھی جو اس وقت کا تقاضا تھا۔ ایک ماں ہونے کے ناطے انہیں مینو کے مستقبل کی فکر تھی۔ کیا تم بھی عجیب باتیں کرنے لگ جاتی ہو؟ ابھی بچی ہے، بعد میں دیکھی جائے گی۔ چودھری حشمت نے اس موضوع کو بدلا، لیکن نسیم بیگم تیار نہیں تھی۔ دیکھیے، یہی موقع ہے، ابھی بچی نہیں رہی ہے یہ۔ دنیا کہاں پہنچ چکی ہے، لیکن اسے تو ابھی تک انڈا بھی ابالنا نہیں آتا ہے۔ ابھی تو میں اس کو سنبھال لیتی ہوں، لیکن آگے جا کر کوئی اس کی مدد نہیں کرے گا۔ دوسرے گھر کی مائیں تیار بیٹھی ہوتی ہیں تانے کسنے کے لیے۔ ماؤں کا یہی سب سے بڑا المیہ ہے، یہ ہے کہ وہ پہلے سے ہی بچوں کے ذہن سازی کر دیتی ہے کہ آگے جا کے جو عورت انہیں ملے گی وہ ان کا جینا مار کر دے گی۔ یہی باتیں لڑکوں کے ذہن میں بھی ڈال دی جاتی ہیں کہ جو لڑکی اس کی زندگی میں آئے گی وہ اس کی زندگی تباہ کر دے گی۔ اگر بچوں کی ذہن سازی کی جائے کہ آگے والے بھی اس کی طرح انسان ہیں تو اختلاف جھگڑے کافی حد تک رک سکتے ہیں، خاندان بھی اچھا چل سکتا ہے اور معاشرہ بھی اچھا چل سکتا ہے۔ انہیں مینو کو لے کر کچھ زیادہ ہی فکر ہو رہی تھی۔ جس قدر وہ بے باک ہوتی جا رہی تھی وہ آگے چل کر بہت پریشانی سے دوچار ہوگی۔ بس کرو، بہت ہو گیا، آئندہ اس موضوع پر کوئی بات نہیں سننا چاہتا، اور تم جاؤ اپنا کام کرو۔ نسیم کھانا بنانے چلی گئی، جانتی تھی حشمت نے اسے بولنے تو دینا نہیں، ان کی لاڈلی کو کچھ۔ میرا بیٹا، آپ آرام کرو اور کل اسکول جانا۔ پل کی رائے ٹھیک ہے، آئندہ آپ کی ایسی کوئی حرکت نہ دیکھوں۔ انہوں نے بہت ہی پیار سے اسے سمجھا دیا۔ غلطی ہوگی با، آئندہ نہیں کروں گی۔ اس نے کہا تو دیا تھا، لیکن ایسا تو ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ آئندہ کوئی شرارت نہ کرتی۔ کمال کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کون سے کپڑے نکالے۔ وہاں پر کپڑوں کا اچھا خاصا ڈھیر لگا ہوا تھا، جس میں کچھ ویسٹرن ڈیزائن کے تھے اور کچھ کلچر۔ چنانچہ مانو ایک لڑکی تھی اور اتنے مردوں کے بیچ وہ اسے ایسے ویسے کپڑے اٹھا کر تم دے نہیں سکتا تھا۔ اف، کمال کس مصیبت میں پڑ گیا ہے۔ کافی دیر سے وہ کپڑوں کی چھانٹی کر رہا تھا، اس کا سر گھوم گیا۔ کیا کروں سمجھ نہیں آ رہا۔ کپڑے اچھے تھے، اسے سمجھ نہیں آ رہے تھے کون سے لے کر جائے۔ اس کی نظر میں ایک گٹھری پر گئی جو بندھی ہوئی تھی۔ اس نے اسے کھولا، اس میں اچھے کپڑے تھے۔ اس نے ایک چوڑا نکالا جس کی جامنی رنگ کی قمیض تھی، جس پر سفید رنگ کے موتیوں سے کام کیا گیا تھا۔ اس کا سفید رنگ کا ٹراؤزر تھا، ساتھ ہی ایک ملٹی کلر کا دوپٹہ بھی پڑا تھا۔ اس نے پورا جوڑا اٹھایا اور تہخانے سے باہر نکلا۔ مانو یخنی پی چکی تھی، اب وہ بہتر محسوس کر رہی تھی۔ اس کے پاس چولہے کے نزدیک دو آدمی بیٹھے تھے اور وہ سبزی بنا رہے تھے، مانو لوگوں کو تنگ کر رہی تھی۔ اسے یوں ہنستا مسکراتا دیکھ کر کمال کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ بے شک کائنات کا حسن عورت سے ہے، اور عورت اگر ہنستی مسکراتی رہے تو کائنات بہت خوبصورت لگتی ہے۔
कपड़े उठाए, उसके पास गया, उसे देख दोनों आदमी उठ गए। मानो सर उठाकर उसे देखने लगी। देख गूंगी, मैं तुम्हारे लिए कितना अच्छा जोड़ा लेकर आया हूँ। अब तुम अपने कमरे में जाओ और उसे पहन लो, और हाँ, दुपट्टा लाजमी करना। मानो ने कपड़े पकड़े और मुस्कुराती हुई कमरे में चली गई। थोड़ी देर बाद वो कपड़े पहनकर आई। बहुत ही प्यारी और अच्छी लग रही थी। वैसे भी इस उम्र में बच्चे खूबसूरत लगते थे। कुछ ही दिनों में अपने वजूद के अंदर उठते जज्बे को दबाते कमाल ने और अपनी नजरें झुका ली। वो कोई गुस्ताखी नहीं करना चाहता था। मानो खाली पड़ी चारपाई पर बैठ गई। कमाल को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा क्या है जो वो इस कदर बेचैन हो रहा था। खैर, अपने ख्यालात को झटकते हुए उसने मानो को मुखातिब किया। गूंगी, मुझे मेरा नाम बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तुम्हारा नाम है क्या? वो काफी दिनों से उसे गूंगी बुला रहे थे, लेकिन ये कोई नाम तो नहीं था, और नाम ही इंसान की पहचान होती है। वो चारपाई से नीचे उतरी, एक लकड़ी उठाई और कच्ची जमीन पर अपना नाम लिखा, मुबीना। कमाल ने उसका नाम पढ़ा। बहुत ही प्यारा नाम था, और वो अपने नाम की तरह ही चमकती धमकती रोशन ख्याल रखती थी। अरे वाह, तुम्हारा तो बहुत ही प्यारा नाम है। मतलब तुम पढ़ना लिखना जानती हो? वो मानो से सवाल करने लगा। उसने साबत में सर हिलाया। अच्छी, बहुत अच्छी बात है। मैंने 12वीं क्लास तक पढ़ा था। वो खुद ही बताने लगा। मानो को पहले इन लोगों से थोड़ा डर लगा था, लेकिन अब वो इनसे मायूस होती जा रही थी। मुझे पढ़ने का बहुत ही शौक था, लेकिन घर के हालात इस चीज़ को गवारा नहीं थे कि मैं पढ़ाई करूं। 12वीं क्लास के बाद मैंने नौकरी करने का सोचा। इतनी कोशिश की, मुझे कहीं भी नौकरी नहीं मिली। एक बड़ी बहन थी, इसकी शादी थी। बारात वाले दिन ससुरालियों ने जहेज की डिमांड की और अच्छी खासी रकम मांगी। बाप इतना गरीब था कि मेरी बहन की शादी का खाना बहुत मुश्किल से बनवाया था। जहेज कहाँ से देता? मेरी बहन की बारात वापस लौट गई। मानो ने बहुत गौर से उसके चेहरे की तरफ देखा। कितना दर्द था उसके चेहरे पर अपनी दरवाजा सुनाते हुए। मेरी बहन का एक दो बार रिश्ता आया, लेकिन साथ ही उन्होंने मेरी बहन के इतने ऐब गवाए कि अगर इतनी ही अच्छी होती तो पहले लोग बारात छोड़कर क्यों चले गए। ज़रूर इसमें कोई ऐब होगा जिसकी वजह से वो लोग शादी के वक्त वापस लौट गए। अगर वो लोग इस दिन थोड़ी सी अच्छाई दिखा देते तो क्या हो जाता। उसने बात अधूरी छोड़ी और गहरा सांस लिया। फिर दोबारा अपनी बात शुरू की। खैर, बहुत लोग आए रिश्ते के लिए। जो भी आता था वो एक नया ही जख्म देकर जाता था। मेरी बहन इनके जख्मों की ताब नहीं ला सकी, इसलिए एक दिन जहर खा कर अपनी जान दे दी। वो अपने हाथों को पेशानी से मसल रहा था। एक नाकाबिले फरमोश दर्द था कि जिस कदर तकलीफ में वो था, कोई और नहीं हो सकता था। सामने चूल्हा जल रहा था। एक आदमी रोटियां बना रहा था और दूसरा आदमी दूसरे चूल्हे पर सालन पका रहा था। बहुत ही अजियत का दिन था जब मैंने इन कंधों पर अपनी बहन की लाश उठाई थी। बाप इस सदमे को बर्दाश्त नहीं कर सका। दिल के दौरे से उसकी मौत वाक़या हो गई। अब मेरे घर में मैं और मेरी माँ है। इन दोनों की मौत के बाद मैंने एक बार फिर से नौकरी तलाश करना चाही। फिर मेरी मुलाकात उस्ताद से हुई। इन लोगों के साथ मैंने हाथ मिला लिया। सबसे पहले मैंने उसके घर पर डाका डाला था, जिसकी वजह से मेरी बहन इस दुनिया से चली गई। मुझे पता नहीं था कि जो सामान मैं लूट कर आया हूँ वो उसकी बहन के जहेज का था, जो उन्होंने लोगों को झांसा देकर इकट्ठा किया था। उसकी बहन की बारात भी वापस लौट गई, लेकिन मैं उस जितना कामज़र्फ नहीं था। हमने उसके ससुराल से बात की, उसे सामान दिया। इस तरह उसकी बहन की शादी हो गई। यहाँ पर जितने भी लोग मौजूद हैं वो अपनी खुशी से ये काम नहीं कर रहे। माशरा करवा रहा है। वो चाहता है गुनाह गुनाह चलता रहे। उस की कहानी सुनकर मानो को कुछ अलग महसूस हुआ था। वो भी तो वैसी ही थी, अपनी माँ की सताई हुई। लोगों ने तो उसे भी खुल कर जीने नहीं दिया था। अगर वो उसकी माँ का कान ना भरते तो उसकी माँ इससे इतनी मुतफिकर ना होती। क्या चला जाएगा तेरा, अब जीना भी दे दुनिया। मेरे हालात देख, अब सहने को कुछ नहीं। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई थी जो कमाल ने देखी थी। अरे वाह, मैं तुम्हें अपनी दुख भरी कहानी सुना रहा हूँ और तुम हंस रही हो। रोटियां पक कर तैयार हो चुकी थी। उन्होंने एक डब्बे में रोटियों को बंद किया और बर्तन समेटते खड़े हुए। कमाल अभी भी जाने कौन कौन सी बातें कर रहा था। दवाई की वजह से मानो को नींद आने लगी, इसलिए वो उठकर कमरे में सोने चली गई। चलो, रोटियां बन गई हैं तो खा लो सब लोग। उसके कहने की देर थी कि वहां मौजूद जितने लोग थे मुझे अपनी अपनी रोटी उठाकर
کھانے لگے۔ چھٹی کے بعد کرن گھر پہنچی، اس کو بھی 2 مکھیوں نے کاٹا تھا، ایک ہونٹ کے نزدیک اور ایک آنکھ پر۔ دونوں ہی سوج چکے تھے۔ اس کا ہونٹ بالکل دل والے غبارے جیسا لگ رہا تھا جس میں ہوا بھر دی گئی ہو، جبکہ ناک پھولا ہوا تھا کہ دیکھنے والا ہی ہنس ہنس کر دوہڑا ہو جاتا۔ جیسے ہی گھر داخل ہوئی کہ کلثوم بیگم کی اس کے چہرے پر نظر پڑی، برتن دھوتا ہاتھ رک گیا۔ انہوں نے برتن واپس رکھے اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ گھر کا باقی کام ہو چکا تھا، جھاڑو بھی بہت اچھے طریقے سے لگا ہوا تھا، ابھی اس نے پوچھا لگایا تھا، اس کا گھر پکا تھا۔ یہ کیا کروا کر آئی ہے؟ اس کے پاس پہنچتی غصے میں دریافت کیا۔ آج کل وہ اپنی ماں سے زیادہ ہی ڈر رہی تھی، وجہ اس کا بات بات پر غصہ ہونا۔ وہ ماں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیسے بتائے۔ اب بول بھی، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، ابھی برتن دھونے والے پڑے ہیں، باقی کام کرنے والا پڑا ہے، زیادہ دیر نہیں رک سکتی۔ کلثوم نے بلند آواز میں سختی سے کہا تو کرن سہم گئی۔ وہ اماں اسکول میں شہد کی مکھیوں کا چھتا تھا، مارو نے آج اس کو ڈنڈا مارا اور مکھیاں اڑ کر سب کو کاٹنے لگی، مجھے بھی 2 مکھیوں نے کاٹ لیا، اس نے ڈرتے ڈرتے اپنی ماں کو بتایا۔ کلثوم نے اس کا کان مروڑا۔ کیا کر رہی ہیں ماں؟ درد ہو رہا ہے، کان چھوڑ دیں۔ اس نے اپنی ماں سے التجا کی۔ تجھے میں نے کتنی دفعہ کہا ہے کہ اس لڑکی سے دور رہا کر، پتہ نہیں کون سی آفت ہے، وہ نہ مرتی ہے نہ جان چھوڑتی ہے۔ وہ امینو کو بد دعائیں دینے لگی۔ چودھری نثار جو اپنے کمرے میں آرام کر رہے تھے، اس کے شور کی آواز سن کر باہر آئے۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں ہر وقت چلاتی رہتی ہے؟ کبھی آرام سے بھی بات کر لیا کر۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی نیند باقی تھی، لیکن شور کی وجہ سے انہیں اٹھنا پڑا۔ اچھا، اب میرا بات کرنا بھی آپ کو برا لگتا ہے؟ اس کی آنکھ دیکھو، اس کا منہ دیکھو، کتنا برا حال ہو گیا ہے، صرف اس آپ کے بھتیجے کی بچی کی وجہ سے، پتہ نہیں کب جان چھوٹے گی۔ منہ میں بڑبڑاتے واپس جا کر برتن دھونے لگی ہے۔ اماں کو بولنا، اتنا غصہ نہ کیا کرو، مجھے ڈر لگتا ہے۔ آنکھوں سے 2 موٹے موٹے آنسو نکلے۔ چودھری نثار کی نظر اس کے کان پر گئی جو سرخ ہو چکا تھا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، تمہاری ماں ہے، تم جاؤ، جا کر آرام کرو، میں تمہارے لیے دوائی لے کر آتا ہوں۔ چودھری نثار گھر کے تمام افراد کو ایک ساتھ لے کر چلنا چاہتا تھا۔ اگر کلثوم بری تھی تو وہ اپنی بیٹی کے سامنے سے اسے برا ثابت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ شاید اس کی یہی عادت اچھی تھی کہ کرن ہمیشہ اس کی بات مان لیتی تھی، جبکہ وجاہت کلثوم کے بیجا لاڈ کی وجہ سے بگڑتا جا رہا تھا۔ کرن نے بستہ اٹھایا اور یونیفارم اتارنے کے لیے کمرے میں چلی گئی۔ چودھری نثار اس کے لیے دوائی لینے کے لیے ڈاکٹر اعجاز کلینک چلے گئے۔ وہ ابھی راستے میں ہی تھے کہ زبیر نے اسے روکا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے چاچا؟ اس نے سلام کیا۔ چودھری نثار نے بہت مروت سے ہاتھ ملایا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم سناؤ، اور شادی کی مبارک ہو۔ مجھے لگتا ہے تمہاری کوئی کام آ گئی ہے جو سکینہ جیسی بیوی تمہیں ملی ہے۔ زبیر اور سکینہ ہر لحاظ سے ایک دوسرے کے لیے اچھے تھے۔ زبیر کو اگر اپنی بیٹیوں کے لیے ماں چاہیے تھی تو سکینہ کو بھی اپنی بیٹی کے لیے باپ چاہیے تھا۔ میں ٹھیک ہوں چاچا، بس دعا کرو مانو مل جائے۔ اتنے سال اس کے ساتھ رہتے تھے، اس کی عادت ہو گئی ہے، اب اس کے بغیر دل نہیں لگتا۔ آس پڑوس لوگ اپنے اپنے کاموں کو جا رہے تھے، کچھ چارہ کاٹ کر واپس جا رہے تھے، کچھ جانور چرا رہے تھے۔ گاؤں میں پوری چہل پہل تھی۔ سورج بہت آب و تاب سے چمک رہا تھا، کھجور کے درختوں پر بھی بور لگ چکا تھا اور کچھ کے اوپر کھجور پک چکے تھے۔ قدرت کا بہت ہی حسین مناظر ہوتا ہے گاؤں میں۔ شہر کی طرف رنگینیاں تو نہیں ہوتی، لیکن ایک قدرتی حسن ہوتا ہے۔ کچھ آدمی اپنی بکریوں کو ہانک رہے تھے، جس میں کچھ بوڑھی بکریاں، کچھ جوان، کچھ بکرے، کچھ چھوٹے چھوٹے بکریوں کے بچے بھی تھے۔ میں آواز ایک ہی تھی، عمر میں فرق ہونے کی وجہ سے ایک سا سر سا چھڑ گیا تھا۔ اتنے حسین مناظر میں بھی وہ اداس کھڑا تھا۔ جب انسان ان کا اندر سے اداس ہو تو باہر کی خوشی کوئی معنی نہیں رکھتی۔ تو فکر نہ کر، خدا پر بھروسہ رکھ، اگر خدا نے چاہا تو ایک نہ ایک دن وہ تیرے پاس واپس ضرور آئے گی، جو اپنی باقی بچوں پر دھیان دے۔ چودھری نثار نے اپنی طرف سے اسے تسلی دی۔ دیکھ چچا، میرا باپ ایک کہانی سناتا تھا کہ ایک مرغی کے 12 بچے تھے، ان میں سے ایک بچے کو کوا لے گیا۔ مرغی کوے کے پیچھے بھاگ گئی تو ایک آدمی نے کہا کہ ایک بچے ہے تو لے گیا ہے، باقی تو پاس ہے، تو صبر کر۔ تب مرغی نے کہا تیرے اپنے بچے ہیں، ان میں سے ایک بچہ کھو جائے تو کیا تو اس بچے کو بھول جائے گا؟ چاچا ہاں، میں مانتا ہوں میری اور بھی بیٹیاں ہیں، لیکن وہ بھی میری بیٹی تھی، میں سب کو برابر رکھتا تھا۔ اس کی بات ٹھیک تھی۔
चाचा मैं आपको बताना भूल गया, आपका वजाहत आज स्कूल नहीं गया। मैंने उसे टूटे हुए घर में देखा था, बहुत शराब पी रहा था अपने बड़े बड़े दोस्तों के साथ। चाचा वो बच्चा है, उसे काबू कर ले, अगर बड़ा हो गया तो वो आपके हाथों से निकल जाएगा। अपनी बात पूरी करते ही वो आगे बढ़ गया, जबकि चौधरी निसार सोच में पड़ गया। तो क्या इसकी बीवी का लाड प्यार उसकी बेटी को बिगाड़ रहा था? वो अब वो अब डॉक्टर की तरफ जाने का इरादा तर्क करके पुराने मकान की तरफ चले गए। जैसे ही वहां पहुंचे तो देखा वजाहत को उसका दोस्त शराब पिला रहा था। शराब कहाँ से आई? चौधरी निसार को देखकर वो डर से उठ खड़े हुए। उसने सबसे पहले इन लड़कों से बोतलें लेकर दूर फेंकी। बताओ ये शराब कहाँ से आई है? इनमें से एक मलिक जबार का बेटा था, तनाई बिगड़ा हुआ। जबार भी अच्छा खासा आदमी था, पर औलाद पर ध्यान न देने की वजह से इसके दोनों बेटे बिगड़ गए थे। कभी शराब पीते पकड़े जाते तो कभी लड़कियों के साथ। उठो वजाहत, इनके साथ क्या कर रहे हो? अपने बाप को देखकर वो डर गया, या उसे थोड़ा थोड़ा नशा चढ़ने लगा था। अब्बा मैंने जानबूझकर नहीं पी, ये मुझे स्कूल से खींच कर लाए थे और जबरदस्ती पिलाई थी। शराब के नशे में झूलता हुआ वो बोला। चौधरी निसार ने तहम्मुल से काम लिया। इस पर हाथ उठाने के बजाय उसका हाथ पकड़कर घर को चल दिए। ये एक ऐसा मौका होता है जब हम जल्दबाजी में बच्चों पर उठा लेते हैं, जिसकी वजह से वो जिद में आ जाते हैं। बाकी लड़के भी वहां से भाग गए। वो जानते थे चौधरी निसार को गुस्सा आ गया तो वो इनकी हड्डियां भी तोड़ सकता था। इस हवाले से खूब वाकिफ थे। दोपहर होने को थी। रिश्ता अभी तक सो रही थी। शफीक भाई से आया तो देखा वो अभी तक सो रही थी। रिश्कंदा उठ, मेरे लिए खाना बना, बहुत भूख लगी है। उसका कंधा पकड़कर उसे हिलाने लगा। क्या मसला है शफीक? सोने दो ना, एक तो पहले तुम्हारी वजह से मैं सो नहीं सकी। वो नींद में बोल रही थी। उठ रिश्कंदा, आज तुमने मुझसे निकाह भी तो करना है ना, हमें शहर जाना है, जल्दी से तैयार हो जा। उसने प्यार से रिश्कंदा के बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा। उसकी बात सुनती आंखें मलती वो उठी। वो खड़ी हुई, नलके से जाकर मुंह धोया और उसके लिए खाना बनाने लगी। दोनों ने मिलकर खाना खाया। रिश्कंदा के लिए शफीक बहुत ही अच्छा जोड़ा लाया था, ले इसको पहनकर तैयार हो जा। उसने जोड़ा रिश्कंदा के हवाले किया। क्यों? रिश्कंदा जोड़ा लेकर पूछने लगी। वो कुछ अजीब सा ही था। तू सवाल कितने करती है? देख तेरी शादी होने लगी है मुझसे, तो मैं चाहता हूँ कि अच्छे से कपड़े पहन। वो बहुत मकारी से उसे समझाने लगा। रिश्कंदा ने जोड़ा पहना, कुछ ज्यादा ही तंग था। अच्छा खासा मेकअप किया। शफीक आज गाड़ी ले आया था। वो किसी की नज़र में नहीं आना चाहता था। जो काम भी करने जा रहा था किसी को कानों कान इसकी खबर नहीं होने देना चाहता था। रास्ते में भी उसका हाथ पकड़े रिश्कंदा कई बातें कर रही थी अपने मुस्तकबिल को लेकर। कल वो अपने जहन में कुछ और ही सोच रहा था। लो ये पी लो, तुम कब से बोल रही हो? उसने रिश्कंदा को एक बोतल थमाई। रिश्कंदा ने बिला चून चढ़ा किए बोतल पकड़ी और पानी पीने लगी। थोड़ी देर में उसका सर चकराने लगा और वो उसके कंधे पर ढेर हो गई। 2 घंटे बाद वो कम्मो बाई के अड्डे पर मौजूद थे। शफीक ने 2 आदमियों की मदद से उठाया और जाकर एक कमरे में लिटा दिया, फिर बाहर आया। क्या बात है, आज बहुत अरसे बाद यहाँ का रुख किया है, और ये किसको उठा लाया है? मुंह में पान ठूसते कम्मो बाई उससे पूछने लगी। तू वो छोड़, बस कुछ दिन इसको अपने साथ रखना कि इसके जहन से मुझसे शादी का ख्याल निकल जाए, तब मैं आकर उसे ले जाऊंगा। पान उठाता वो इसके पहलू में बैठ गया। कितने दाम लोगे उसके? वो एक सौदेगर की तरह बोली। एक भी नहीं, समझ ले जितने दिन भी तेरे पास है मुफ्त है। मेरी इमानत है, फिर मैं वापस ले जाऊंगा। एक नज़र कमरे में पड़ी रिश्कंदा पर डालते वो वहां से चला गया। लड़कियों, आज तुम में से कोई भी तैयार नहीं होगी। आज से जो भी नया परवाना आएगा उसे इस शमा के पास भेजो। उसने 2-4 लड़कियों को बोला। वो सर हिलाती मकाम पर लग गई। रिश्कंदा इस बात से बेखबर थी कि इस पर क्या क़यामत टूटने वाली है। शेरू और जुल्फी जब वापस आए तो मानो इन्हें नजर नहीं आई। शेरू परेशान हो गया। उसने जल्दी से कमाल को बुलाया और उससे पूछने लगा, गूंगी कहाँ है? मैं उसे तुम लोगों के पास छोड़कर गया था। उसकी अपनी कोई औलाद नहीं थी और जब से मानो उसे मिली थी वो खुश रहने लगा था। उस्ताद, हम परेशान ना हो, वो थक गई थी इसलिए सोने चली गई है। इससे पहले कि शेरू कुछ कह देता कमाल ने जल्दी से बताया, तब जाकर उसे को थोड़ा सुकून मिला। शेरू, मैं जानता हूँ कि तुम उसे अपनी बेटियों की तरह समझते हो, लेकिन इतने मर्दों में एक लड़की का रहना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तू उसे अपने घर पर भी नहीं छोड़ सकता। लोग सवाल करेंगे कि लड़की कहाँ से आई है। अब सवाल उसे कहाँ छोड़ना है,
जुल्फी को मानो का वहाँ रुकना बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा था। शेरू को जुल्फी की बात ठीक लगी, इतने मर्दों में रहना लड़की के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं था। वो उसे इज्जत देते थे लेकिन नीयत बदलते देर नहीं लगती। कह तो तू ठीक रहा है लेकिन अब समझ में नहीं आ रहा मैं उसे कहाँ छोड़ूं। शेरू उसे अपने घर नहीं ले जा सकता था क्योंकि उसका कोई रिश्तेदार नहीं था जिसका नाम लेकर वो उसे अपने साथ रख सकता। उस्ताद, अगर आप बुरा ना माने तो मैं कुछ कहूँ? इन दोनों को परेशान देखकर कमाल ने डरते डरते पूछा। शेरू ने मुड़कर उसे देखा। हाँ बोल, क्या कहना है? उस्ताद, अगर उसका मुझसे निकाह कर दें तो मैं उसे अपनी माँ के पास छोड़ूंगा। कमाल की बात सुनती शेरू ने उसके गिरबान को पकड़कर गर्दन को मरोड़ा। तुम उस पर बुरी नजर रखते हो? कमाल का सांस बंद होने लगा। छोड़ो यार, पहले उसकी बात तो सुन ले, तू कितना जज्बाती हो जाता है। जुल्फी ने जल्दी से उसे छुड़ाया और लंबे लंबे सांस लेने लगा। उस्ताद, बात वो नहीं है, बात यह है कि आप उसे अपने साथ ले जा नहीं सकते और इतने लोगों के बीच रहेगी तो लाजमी कुछ न कुछ हो सकता है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप उसका मुझसे निकाह करवा दें। शेरू को कमाल अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन तू उससे 9 साल बड़ा है, शेरू ने दांत पीसते हुए कहा। हाँ तो फिर क्या हुआ उस्ताद? मैं सिर्फ निकाह करके उसे अपने घर छोड़ आऊँगा, वहाँ पर वो महफूज रहेगी, कोई बात भी नहीं करेगा। वैसे भी मैं तो आप लोगों के साथ रहता हूँ, ऐसे में आपको फिक्रमंद होने की कोई ज़रूरत नहीं। जैसी वो 18 साल की होगी मैं रुखसती करवा लूँगा। कमाल की बात में वजन था, वो लोग मुत्तफिक हो गए। वो तो ठीक है लेकिन वली के बगैर उसका निकाह होगा कैसे? अब एक नई परेशानी पैदा हो गई थी। परेशान होने की क्या बात है, इस तो तू उसका वली बन जा, ऐसे में एक बच्ची का भला हो जाएगा, वो तुम्हारी बेटी बन जाएगी। कमाल की माँ को एक सहारा मिल जाएगा। इन दोनों के समझाने पर शेरू ने नीम रजामंदी दे दी। जुल्फी ने अपने एक आदमी को मौलवी का इंतज़ाम करने के लिए भेजा। ठीक है लेकिन ये बात याद रखना, बच्ची छोटी है, अगर कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें इन्हीं गोलियों से छलनी कर दूंगा। अपनी रजामंदी के साथ साथ उसे धमकी देना नहीं भूला था। कमाल खुश था, एक तरफ मानो जैसी जहीन लड़की और दूसरी तरफ उसकी माँ को एक बेटी मिल जाती। और मानो को भी सहारा मिल जाता, सबका भला हो जाता इसके फैसले से। शेरू ने अपने आदमियों को गोश्त पकाने और कुछ मीठा बनाने का कहा। उसने इरादा कर लिया था कमाल का निकाह होती मानो को उसकी माँ के पास भेज देंगे और कमाल को वापस अपने साथ रख लेंगे। लश्कंदा को जब होश आया तो उसने अपने आप को एक अलग ही जगह पर पाया। उसका लिबास तब्दील हो चुका था, बालों में गजरे लगे हुए थे, इतनी तेज खुशबू लगाई गई थी कि उसका अपना सर दर्द करने लगा था। लेकिन वहाँ शफीक मौजूद नहीं था। उसे याद था वो लोग आज निकाह के लिए जा रहे थे। रास्ते में उसने पानी पिया, जिसे पीते ही सोने लगी और फिर उठ रही थी। लेकिन शफीक कहाँ था? शफीक, कहाँ हो तुम? उसने उठा नहीं जा रहा था। वह मुश्किल उठकर दरवाजे को हाथ लगाया, दरवाज़ा खुलता चला गया। अपने सर को पकड़ती हुए बाहर गई जहाँ कम्मो बाई एक आदमी से रकम वसूल कर रही थी। आपने शफीक को देखा है? हम दोनों का निकाह है आज, पता नहीं कहाँ चला गया है। इसने आकर कम्मो बाई से पूछा। वो आदमी उसे घूर कर देखने लगा। उसने सर से पैर तक रश्कंदा को देखा और फिर दांत भरी नजरों से कम्बो बाई को देखा। वही ना जो तुम्हें यहाँ छोड़कर गया है, बता देती हूँ उसने कहा था तुम्हें कुछ दिन यहाँ की सैर करवा दूँ, इसलिए तो चंद दिन मेरी मेहमान है, फिर चली जाना अपनी शफीक के पास। मुंह में पान डालते कम्बो बाई ने उसकी तरफ देखे बगैर जवाब दिया। लेकिन रश्कंदा परेशान हो गई। आखिर क्यों उसे इस औरत के घर छोड़कर गया था? मुझे आपके घर में नहीं रहना, मैं वापस जा रही हूँ अपने गाँव। शफीक जब आए तो उसे बता दीजिएगा। जाने ही लगी थी जब कम्मो बाई ने उठकर उसका हाथ पकड़ा। ऐसे कैसे जाने दूँ? तुम्हारे दाम ले चुकी हूँ मैं साहब से, वैसे भी कुछ दिन तो मेरी मलकियत है, मैं जैसे चाहूँ वैसे तुम्हारे साथ करूँगी, इसलिए तो मेरे कोठे को कुछ दिन रौनक बशक, फिर तेरा शफीक तुझे आकर ले जाएगा। उसकी बात सुनते ही रश्कंदा के दिमाग में धमाका हुआ। इतना बड़ा धोखा! उसके साथ साथ आज उसे अपनी गलती का एहसास हो रहा था कि उसने कैसे अच्छे शौहर को छोड़कर शफीक कैसे गलीस आदमी का हाथ पकड़ा था, जिसकी शायद उसे इबरतनाक सजा मिलने वाली थी। बिल्कुल भी नहीं, मैं कोई बाजारी औरत नहीं हूँ जो इस तरह कोठे पर काम करूँगी। मैं अपने घर जा रही हूँ, तुम्हारी हिम्मत हो तो मुझे रोक लेना। उससे पहले कि वो दरवाजे की हद पार करती, उस आदमी ने फोम उसके नाक पर रखा, वो उसके बाजुओं में झूल गए। हाँ, शफीक पागल समझता है, कितनी खूबसूरत कली मुझे देकर वो वापस ले जाएगा, कभी भी नहीं। ये तो आप हमेशा मेरे साथ रहेगी। आप
لے جائیں اسے۔ وہ آدمی اسے اٹھاتا وہاں سے لے گیا۔ خدا نے انسان کے لیے کچھ حدیں قائم کی ہیں، جو ان حدوں کو پار کر جاتا ہے وہ کہیں کا نہیں رہتا۔ اسی لیے تو نکاح کو عام کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اگر اپنے شوہر کے ساتھ مخلص رہتی تو ہو سکتا تھا کہ یہ سب نہ ہوتا جو ہوا تھا۔ بعض خواہشات ہمیں لے ڈوبتی ہیں، رشکندہ کے زیادہ کی خواہش اسے لے ڈوبی تھی۔ اب جانے اسے کہاں تک اس ظلمات میں جلنا تھا۔ چودھری نثار وجاہت کو گھر لے گیا۔ وہ اب پورا نشے میں جھول رہا تھا۔ اسے لے جا کر چارپائی پر بٹھا دیا۔ وہ اونٹ پٹانگ باتیں کرنے لگا۔ اماں چارپائی الٹی ہو رہی ہے، اماں ہمیں ٹانگیں سیدھی کرو نا، اماں اپنی ٹانگیں سیدھی کرو نا، تو اوپر کر کے کیوں کھڑی ہے؟ سیدھی ہو جاؤ، تمہارا سر زمین پر کیوں ہے؟ ابا تم نے ٹانگیں اوپر کیوں کی ہوئی ہیں؟ وہ خود الٹا ہو کر پڑا تھا، اس لیے اسے ساری الٹی نظر آ رہی تھی۔ اماں تم تین کیسے ہو گئی ہو؟ مجھے ایک ہی کافی ہے۔ اسے تین چہرے نظر آنے لگے۔ وہ چارپائی سے اترا، نیچے بیٹھ کر اسے پکڑ لیا۔ کوئی بچا لو، زلزلہ آ رہا ہے، زمین الٹی ہو رہی ہے۔ وہ زمین پر لیٹ گیا اور اپنے ہاتھ پیر ہلانے لگا۔ میں تیر رہا ہوں، کوئی مجھے بچا لو، یہ سمندر مجھے لے ڈوبے گا۔ کرن باہر آئی تو وجاہت کو عجیب و غریب حرکتیں کرتے دیکھا۔ کرن یہ تم بھی تین ہو گئی ہو؟ مجھے ایک ہی اچھی نہیں لگتی تھی، تین کو کیسے برداشت کروں گا؟ میرا ہاتھ پکڑو، میں ڈوب رہا ہوں۔ ان کی حرکتیں دیکھ کر ہنسی سے لوٹ پھوٹ کرن اس کی حرکتیں دیکھ کر ہنسی سے لوٹ پھوٹ ہو گئی۔ کلثوم نے اسے ہنستے دیکھا تو جا کر ایک چپیڑ اس کی کمپٹی میں لگائی۔ اس بار چودھری نثار نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف گھمایا اور ایک تھپڑ اس کی گال پر رسید کیا۔ کلثوم کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کا اتنا چاہنے والا شوہر اس پر ہاتھ بھی اٹھا سکتا ہے۔ ہر بار لڑکیوں پر ہاتھ اٹھانا ٹھیک نہیں ہوتا۔ اپنے بیٹے کو دیکھ، جانتی ہو یہ ایسی حرکتیں کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ یہ اپنے دوستوں کے ساتھ شراب پی رہا تھا۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہے، مجھے اپنے بیٹے کو اس حال میں دیکھنا پڑا ہے، بے وقوف عورت۔ کلثوم اپنے گال پر ہاتھ رکھ کر کھڑی تھی۔ کرن تھوڑا پیچھے ہوئی، پہلی بار اپنے باپ کو غصے سے دیکھا تھا۔ جاؤ کرن بیٹا، اندر سے لیمو لے کر آؤ۔ وجاہت اب دیوار کے اوپر چڑھ کر لیٹ گیا تھا۔ مجھ کوئی بچا لو مجھے، پرندے مجھے لے کر جا رہے ہیں۔ اس کے ہمسائے اس کی حرکتیں دیکھ کر اپنے گھر میں ہنسی سے دوہڑے ہو رہے تھے۔ نثار بھائی، یہ آپ کے بیٹے نے کیا کھا لیا ہے؟ دیوار پر ہی چڑھا ہے۔ انہوں نے دھڑی کھڑے کھڑے چودھری نثار کو آواز لگائی۔ انہوں نے وجاہت کا ہاتھ پکڑ کر سے نیچے کھینچا۔ کرن لیمو لے آئی۔ چودھری نثار نے اس کا رس وجاہت کے منہ میں ڈالنا ابا یہ محضر مجھے کیوں کھلا رہے ہو؟ کیا تم مجھے پسند نہیں کرتے؟ وہ خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا۔ چودھری نثار نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ رکھا، جبکہ کلثوم تو حیرت سے اپنے بیٹے کو دیکھ رہی تھی۔ لوگوں مجھے بچا لو، میرا باپ ظالم ہو گیا ہے، یہ مجھے زہر دے رہا ہے، کوئی بچا لو مجھے۔ اس کی آواز اتنی بلند تھی کہ محلے والے اس کے گھر میں اکٹھے ہو گئے۔ سب کو یہی لگ رہا تھا کہ چودھری نثار اپنے بیٹے کو مار رہا ہے۔ مجھے بچا لو، میرا باپ بڑا ظالم مجھے اسکول بھیجتا ہے، ارے کوئی تو مجھے بچا لو۔ اور وہ جو اس کی مدد کے لیے آئے تھے یہاں پر ان کا معاملہ دیکھ کر واپس لوٹ گئے۔ چودھری نثار کو آج پہلی بار شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اپنے لاڈلی کو اندر لے جا کر سلا دے مجھے اس کی آواز نہیں آنی چاہیے، پہلے ہی میرا بہت تماشا بن گیا ہے۔ کرن میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہوں۔ وجاہت کو کلثوم کے حوالے کیا اور کرن سے بولا۔ وجاہت کے چکر میں دوائی لانا بھول گیا تھا، اسی لیے اب اسے لے کر ڈاکٹر کی کلینک چلا گیا۔ میری ہڈیوں کے ساڑ، آج تیری وجہ سے تیرے باپ نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا۔ اس نے جھاڑو اٹھایا اور نشے میں دھت لیٹے وجاہت کی اچھی خاصی دھلائی کی۔ اگر ہوش میں اتنی دھلائی کرتی تو شاید اس کو غلطی دوبارہ کبھی نہ کرتا۔ شیرو کا آدمی مولوی صاحب کو لے کر آیا تو مانو بھی اٹھ گئی۔ جب وہ باہر آئی تو اچھے خاصے پکوان پک رہے تھے۔ ادھر کمال نیا جوڑا پہن کر تیار کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر اس کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اسے شیرو کی شرط یاد تھی لیکن پھر بھی خوش تھا، کم سے کم وہ اس کی بیوی تو بننے جا رہی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ مانو نے ہاتھ کے اشارے سے کمال سے پوچھا۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس گیا۔ آج میرا اور تمہارا نکاح ہے، ہم تمہیں یہ اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتے اور تمہیں اپنے گھر لے جانے کے لیے مجھ سے
مجھے تم سے نکاح کرنا پڑے گا۔ مانو کے لیے یہ سب عام تھا، پہلے بھی اس کے گاؤں میں کم عمر لڑکیوں کا نکاح ہو جاتا تھا۔ وہ 4تھی کلاس میں تھی جب سیما کا نکاح ہوا تھا اور سسرال والوں کے ساتھ لاہور چلی گئی۔ اس کے لیے یہ سب کچھ نیا نہیں تھا، ان لوگوں نے اسے سہارا دیا تھا۔ اور کمال کی بات ٹھیک تھی، وہ اتنے مردوں کے ساتھ اکیلی تو نہیں رہ سکتی تھی۔ گنگی بیٹا، اگر اس پر راضی ہو تب ہی میں تمہارا نکاح کرواؤں گا، ورنہ میں کوئی اور حل تلاش کرتا ہوں۔ شیرو اس کی رضامندی جاننا چاہی۔ بانو نے کمال کی طرف دیکھا، وہ التجا بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تم مجھ سے نکاح کرو گی؟ میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا، میری ماں بہت اچھی ہے، تمہیں ایک ماں جیسا پیار دے گی۔ کمال کی باتوں سے بھروسہ دلا گئی اور وہ ہاں میں اپنا سر ہلا گئی۔ اب دونوں رضامند تھے۔ لڑکی کا نام کیا ہے؟ مولوی صاحب نے پوچھا۔ مبینہ نام ہے اس کا۔ کمال نے بتایا کہ زلفی اور شیرو اسے دیکھنے لگے۔ تمہیں کیسے پتا اس کا نام؟ زلفی اس سے پوچھنے لگا۔ بڑے استاد، اس نے مجھے لکھ کر بتایا تھا کہ اس کا نام مبین ہے، کمال نے جواب دیا۔ اچھا، تو پھر اس سے لکھوا کر پوچھ کہ اس کے باپ کا کیا نام ہے، ہمیں ولادت میں اس کا نام بھی لکھوانا ہے۔ شیرو نے کمال سے کہا۔ مبینہ، تمہارے باپ کا کیا نام ہے؟ وہ سوچ میں پڑ گئی، اب کون سے باپ کا نام لکھواتی، زبیر ملک یا چودھری میثم کا؟ وہ باپ جو گناہ کر کے اس کی ماں کو چھوڑ گیا، یا وہ باپ جس نے اس کی ماں کو اپنا نام دیا اور اس کی زندگی بھی بچائی؟ بتاؤ بھی، تمہارے باپ کا کیا نام ہے؟ وہ اپنی سوچ سے باہر نکلی۔ اس نے ایک لکڑی اٹھائی، زمین پر زبیر ملک کا نام لکھا۔ استاد، زبیر ملک نام ہے، کمال نے بتایا۔ مولوی صاحب نے نکاح شروع کیا۔ گوان میں وہیں سے لوگ شامل ہیں۔ شیرو نے ولی بن کر اس کا نکاح کروایا۔ نکاح ہوتی مبارک سلامت کا شور اٹھا۔ مانو نہیں جانتی تھی آگے اس کی زندگی میں کیا کیا اتار چڑھاؤ ہونے والے تھے، لیکن اب اس نے خود کو قسمت کے حوالے کر دیا تھا۔ جو بھی ہونا تھا وہ ہو کر رہنا تھا۔ زلفی نے مولوی صاحب کو اچھی خاصی رقم بھی دی اور اپنے آدمی کو اسے واپس چھوڑنے کا کہا۔ وہ اسے لے کر چلے گئے۔ استاد، کیا میں تھوڑی دیر اس سے اکیلے میں بات کر سکتا ہوں؟ کمال شیرو سے پوچھنے لگا۔ کر لو، پھر واپس مجھے اسے تمہارے گھر بھی چھوڑنا ہے، تمہارا کوئی اعتبار نہیں رہا اب مجھے۔ یہ کھانا بھی لے جاؤ، دونوں کھا لینا۔ کمال نے کھانا اٹھایا اور اسے لے کر کمرے میں چلا گیا۔ بیٹھ جاؤ، اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو مانو ساتھ والی چارپائی پر بیٹھ گئی۔ اس کی حرکت پر مسکرا دیا۔ دیکھو، تم جانتی ہو میں کیا کام کرتا ہوں، اسی لیے جب تم ہمارے گھر جاؤ اور ہماری ماں سے ملو تو انہیں اس بارے میں کچھ مت بتانا۔ مانو ہاں میں سر ہلایا۔ میں بڑے بڑے وعدہ تو نہیں کرتا، لیکن ایک بات کہوں گا کہ ہمیشہ تمہاری حفاظت کروں گا، ایک اچھے شوہر ہونے کی ذمہ داریاں نبھاؤں گا۔ کمال وہاں سے اٹھا اور اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا تھا۔ اس نے اپنے گلے سے چین نکالی اور مانو کے گلے میں ڈال دی۔ دونوں کھانا کھانے لگے۔ جیسی کھانا کھا کر فارغ ہوئے، کمال بولا، وہاں جا کر اپنا اور ہماری ماں کا خیال رکھنا، میں کبھی بھی ملنے آیا کروں گا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ کتنے مہینوں بعد آج اس کی زبان سے پہلا لفظ نکلا تھا۔ وہ بہت خوش تھی۔ وہ بہت خوش ہوئی تھی۔ کمال نے تو اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ تم بولی ٹھیک؟ او خدا، تم بول سکتی ہو؟ اس کی آواز سن کر کمال تو خوشی سے نہال ہو گیا، جبکہ مانو کی خوشی بھی اس سے کم نہیں تھی۔ کمال اس کے لیے ایک نئی زندگی بن کر آیا تھا۔ اس کی زندگی میں قدم رکھتے ہی اس نے پھر سے بولنا شروع کیا تھا۔ چلو باہر چلتے ہیں، اس سے پہلے کہ استاد غصے سے پھٹ جائے۔ وہ دونوں مسکراتے ہوئے باہر چلے گئے۔ ہو گئی بات؟ وہ غصے سے بولا۔ دونوں کے نکاح کے لیے راضی نہیں تھا؟ جی استاد، کمال صرف اتنا ہی بولا۔ شیرو نے اپنی جیب سے ایک پوٹلی نکالی، اسے کھولا تو اندر سونے کی چوڑیاں تھیں۔ اس نے مانو کی کلائیوں میں پہنا دی۔ یہ میں نے اپنی بیٹی کے لیے بنائی تھی، لیکن خدا نے مجھے کوئی اولاد نہیں دی، اسی لیے آج سے تو میری بیٹی ہے، جب بھی میری ضرورت ہو تو مجھے آواز دینا۔ اتنی خوشی پا کر مینو کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ میری طرف سے یہ۔ زلفی نے کچھ رقم نکال کر کمال کو دی اور ایک انگوٹھی مانو کو بھی۔ اپنی بیٹیوں کے لیے بنائی تھی، ایک زیادہ بن گئی تھی، شاید تمہاری قسمت کی تھی، اور تم وہ سارے کپڑے اٹھا کر لے جاؤ، یہ استعمال کر لے گی۔ جی استاد۔ کمال بھاگ کر تہہ خانے میں گیا۔ اس نے سارے کپڑے اٹھا لیے۔ وہ کسی کے سامنے اسے ماڈرن کپڑوں میں نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن وہ اس کے گھر میں پہن سکتی تھی، کیونکہ وہ اب اس کی بیوی تھی۔ انہوں نے سامان باندھا۔ زلفی، خیال رکھنا، میں بچی کو چھوڑ کر آتا ہوں اور اس گدھے کو واپس لے کر ان دونوں کو لیے اور کمال کے گھر کو نکل پڑے۔ زلفی جانے
جانے کیوں مسکرا رہا تھا؟ آج پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ ڈاکوؤں کے اڈے پر ایک ڈاکو نے شادی کر لی تھی، باقی سب بھی مسکرا رہے تھے۔